الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال الله سبحانه وتعالى ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم وقال الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آدمی کا جسم ہے کیا جس سے شیدا ہے جہاں ایک مٹی کی عمارت ایک مٹی کا مکان خون کا گارا بنایا اینٹ جس میں ہڈیاں چند سانسوں پہ کھڑا ہے یہ خیالی آسمان موت کی پرزور آندھی جب آ کے اس سے ٹکرائے گی
یہ ساری عمارت ٹوٹ کر خاک میں مل جائے گی. انتہائی واجب الاحترام میرے بزرگو، عزیزو، دوستو، عزت دار گھرانوں سے تعلق رکھنے والی ماؤں بہنوں، بچیوں، آج کا یہ پروگرام سیرت النبی، ختم نبوت، شہداء زلزلہ کے حوالے سے ہے. اصلاح معاشرہ اور اللہ کا بندوں پر اور بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے؟ آپ حضرات کے سامنے کچھ عرض کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. نمونہ اسلاف حضرت مولانا محمد اسحاق صاحب دامت وفیودہم، حضرت اقدس قاری محمد جاوید صاحب دامت وفیودہم، تمام علاقہ بھر سے آئے ہوئے علماء کرام، ہمارے قابل محترم بھائی مسعود صاحب اور دیگر جو آج کے اس پروگرام میں حصہ دار بنے، اور آج چھٹی کے دن کی مصروفیات انسان کو ورکنگ ڈے سے، کاروبار سے، نوکری کے دن سے زیادہ ہوتی ہیں، کہیں ملنا، شادی میں جانا، افسوس میں جانا، پورے ہفتے کے جو کام پینڈنگ ہوتے ہیں ان کو نمٹانا، تو یہ آپ کا بہت قیمتی وقت ہے جس کو آپ نے اللہ کو دے دیا ہے. اب اللہ اس کے بدلے کیا دیں گے کوئی زبان بیان کر سکتی نہیں، اس کے بدلے میں کیا ملے گا کوئی دماغ سوچ سکتا ہی نہیں. یہ تو ہماری ذہنوں کی وسعت کو دیکھ کر اعداد و شمار کر دیا کہ ایک پہ اتنا ملے گا، جنت اتنی بڑی ہوگی. جب اللہ بڑے ہیں تو اللہ کی جنت پتہ نہیں کتنی بڑی ہوگی، اس کی رضا پتہ نہیں کتنی ہوگی، اس کی رحمت کتنی ہوگی، اس کی رحمت کا کنارہ ہی کوئی نہیں. کسی بڑے کے پاس جاتا ہے تو چھوٹی چیز نہیں مانگتا. باپ کی جیب میں پیسہ دیکھ کر ماں بچے سے کہتی 10 روپے نہ مانگی، 100 مانگی. اور شوہر کی جیب میں پیسے چمکتے دیکھ کے بیوی کہتی میں نے 500 نہیں لینا، میں نے وہ الاٹ نوٹ لینا جو سب سے آگے چھپا رکھا. ملازم کام کرتا ہے، مالک سے بھی اس کی طلب ہوتی ہے کہ مجھے وہ نوٹ دو جس کی چمک اور کڑک سب سے نمایاں ہو. ہر بندہ ایک دوسرے کی سے اچھی امید رکھتا ہے، ہم اللہ سے اچھی امید کیوں نہیں رکھتے؟ مانگتے وہ ہیں جس کو دینے کا اس نے وعدہ کیا، وہ مانگتے نہیں جس کا دینے کا اس نے وعدہ کوئی نہیں کیا. دنیا مانگ رہے ہیں، وہ تو اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، رزق کا، کپڑوں کا، اولاد کا، یہ سارے وعدے اللہ کے دوں گا، لیکن آخرت بغیر مانگے نہیں دوں گا. آخرت کی کامیابی کے لیے تجھے ہاتھ اٹھانے پڑیں گے، دو بول زبان کو ہلا کے مانگنے پڑیں گے، تب میں دوں گا. دنیا کی کھیتی کا طالب ہو، من کان یرید حرث الدنیا، دنیا کی کھیتی کا طالب ہو، ہم دیں گے جتنی مقدر میں لکھ دی، لیکن آخرت تو اپنی ہم مرضی سے دیں گے. ہدایت اپنی مرضی سے دیں گے. ہمارے بابا کو اللہ اتنے پیسے دے دے، دعا کر اللہ ہمارے بابا کو مکان دے دے. مانگنا چاہیے، ادعونی استجب لکم، میرے سے نہیں مانگو گے تو کس سے مانگو گے؟ کبھی اس ماں نے اپنے بچوں کو یہ بھی سکھلایا کہ دعا کر اللہ تجھے بھی، مجھے بھی اور تیرے بابا کو مرتے وقت ایمان کی سلامتی اور کلمہ طیبہ نصیب کر دے؟ ننوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں؟ کبھی اس ماں نے اپنے بچے سے یہ بھی کلوایا دعا کر اللہ تجھے مجھے اسی سال حج کے لیے قبول کر لے، عمرے کے لیے قبول کر لے؟ بچے دعا کر کہتی اللہ تجھے بڑا آدمی بنائے، پائلٹ بنا، میرا بچہ جہاز اڑائے گا، میرا بچہ بڑا ہو کے ڈاکٹر بنے گا. یہ شعبے اچھے ہیں، ہونا چاہیے، لیکن کسی ماں نے یہ بھی دعا کروائی کہ میرا بچہ بڑا ہو کے کامیاب انسان بنے گا، ڈاکٹر بن رہے ہیں، وکیل بن رہے ہیں، انجینئر بن رہے ہیں، دیوبندی بن رہے ہیں، بریلوی بن رہے ہیں، اہل حدیث بن رہے ہیں، انسان نہیں بن رہے. والعصر ان الانسان لفی خسارے، سارے خطارے میں ہو. عبدالحنان صدیقی بیٹھا ہے، اگر اس سے کوئی محبت سے سلام ملانے کے لیے میں اس کے ہاتھ کو جھٹک دوں تو میرے اندر انسانیت کوئی نہیں.
کتابوں کا تھبا تو علم کا دھبا تو اتنا بڑا بھڑا پڑا ہے انسانیت نظر نہیں آ رہی. بھائی وہ پہاڑوں پر چڑھ کر اللہ کے راستے میں جہاد کر رہا ہے, اسے کشمیر کی بیٹیوں کا تو احساس ہے اور اپنی بہنوں کا حق کھا کے بیٹھا ہے. اس کے پاس علم جہاد ہے لیکن انسانیت نہیں ہے. باپ سات ماہ تبلیغ میں لگانے کے لیے گیا ہے اور چار بیٹیاں اپنے باپ کی جیب کی طرف دیکھتی ہیں. باپ کہتا ہے جہیز دوں گا حصہ نہیں دوں گا, تو اس کے اندر تبلیغ دین پھیلنے کا احساس تو ہے لیکن انسانیت اس کے اندر کوئی نہیں. والعصر ان الانسان, عصر کی قسم کیوں اٹھائی؟ آپ کے ہاں قیمتی وقت کون سا ہوتا ہے؟ صبح صبح کا وقت, نکلتے ہیں ناشتہ ملے نہ ملے کاروبار دکان پہ. عرب والوں کے ہاں بھی قیمتی وقت عصر کا ہوتا تھا. جب اپنا مال تجارت لے کے نکلا کرتے تھے دوسرے ملکوں میں دوسرے علاقوں میں, وہاں کوئی پناہ گاہ نہ ہوا کرتی تھی, جاننے والا نہ ہوا کرتا تھا. عصر اور مغرب کے درمیان کوئی ایسا ٹھیا تلاش کرتے تھے جہاں تعلق ہو, جہاں مہمان نوازی ہو, جہاں کوئی ہمدردی ہو, دور پار کی برادری کی جان پہچان ہو, تو وہاں جا کر اپنے مال کو اپنی تجارت کو محفوظ کیا کرتے تھے. عصر اور مغرب کے درمیان پہاڑی علاقے تھے تاکہ کوئی ہمارے مال پر ہماری تجارت پر کوئی حملہ نہ کر دے, تو اس لیے دن چھپنے سے پہلے پہلے اپنے مال کو محفوظ مقام پر. اللہ نے قرآن فرشتوں کے مزاج کے مطابق نہیں انسانوں کے مزاج کے مطابق اتارا, اور نبی بھی اللہ نے فرشتوں میں نہیں انسانوں میں سے بھیجا. اب یہ تو تھک گئے کہ نور تھے بشر تھے, یہاں تھے وہاں تھے, مشرق میں تھے مغرب میں تھے, ہر ایک چیز کو جانتے تھے نہیں جانتے تھے. پہلے نبی کو نبی تو مانو, ہماری سکولوں کے اندر پڑھنے والے بچے کبھی نبی کو علامہ اقبال کہہ دیتے ہیں, کبھی قائد اعظم کہہ دیتے ہیں, کبھی قادیانی کو نبی مان لیتے ہیں, کبھی دنیا کے اندر ایسے دعوے داروں کو نبی مان لیتے ہیں. نور و بشر حاضر ناظر علم غیب پہ تو نہ جھگڑے, اسپیکر کھلنے کی دیر ہے, عورتیں اتنی لڑائی نہیں کرتی جتنی مولوی صاحب بیٹھ کے ممبر پہ لڑائی کرتے ہیں. پہلے ان بچوں کو بتلاؤ تو صحیح کہ نبی کہتے کس کو ہیں, نبوت کے معنی کیا ہے, خاتم النبیین کا معنی کیا ہے. ان بچوں جوانوں سے پوچھ لو, یہ صرف چار مولوی بیٹھ گئے انہیں کو پہچان ہونی چاہیے, باقی کسی کو نہیں پہچان ہونی چاہیے. میرے محترم دوست بزرگو, اللہ نے انہی کے مزاج کے مطابق, یونی کا مجھے مغرب کی قسم, مجھے عشاء کی قسم, یہ وقت ان کی حقیم طالبہ میں قسم ہے عصر کے وقت کی, یہ تم دمکتے چمکتے اٹھتے بیٹھتے کھیلتے دوڑتے نظر آ سارے دھوکے میں ہو. حضرت مولانا محمد عمر صاحب پالن پوری نور اللہ مرقدہ, جو حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ رائے کے اجتماع میں آیا کرتے تھے, ہمیں سب سے پہلے انہوں نے سر 1987-88 میں حضرت جی مولانا محمد عمر پالن پوری رحمۃ اللہ علیہ نے ہاتھ پکڑ کر حضرت انعام الحسن رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ میں دیا. تقریباً آج سے 34-35 سال پہلے پہلی بیعت میری حضرت مولانا محمد عمر حضرت انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے تھی, پہلی بیعت آج سے 34 سال پہلے. مجمع جوڑ دوسرے دن کا بیان ہوا کرتا تھا مغرب کی نماز کے بعد, تو آپ اپنی بڑی مشہور کو نواز میں فرمایا کرتے, لوگو دنیا تو دھوکے کا گھر ہے, یہ مکڑی کا جالا ہے, اس میں نہ پھنسنا, جو پھنس گیا اس کا بیڑا غرق ہو گیا, جو بچ گیا, جیسے پھول کے ارد گرد کانٹے ہوتے ہیں, کانٹوں کی اذیت برداشت کر کے مالی پھول کی حفاظت کرتا ہے. دنیا اور دنیا کی جتنی زینت ہے یہ سارے کانٹے ہیں, پھول تو ایمان کی دولت ہے بھائی. ان کانٹوں کی اذیتوں کو ان کی چوبن کو برداشت کرنا ہے, تم نے پھول کی پتیوں کو قبر میں جانے سے پہلے پہلے بکھرنے نہیں دینا میرے بھائی. کانٹوں سے بچتے بچتے ہم نے پھول کی پتیوں کو بھی مسل دیا, کانٹوں کی چوبن کا احساس ہوتے ہوتے پھول کی خوشبو کا احساس ختم کر دیا, اور نتیجہ آپ حضرات کے سامنے.
مسجدوں کی طرف آنے کو تیار نہیں، مدرسوں کی طرف آنے کو تیار نہیں، اپنے بچوں کو حافظ قرآن مولوی بنانے کے لیے تیار نہیں، ماں بچے کو ڈاکٹر بنانے کے لیے امریکہ اور برطانیہ اور ایشیا پتہ رشیا بھیج سکتی ہے، مدرسے نہیں بھیج رہی، پھر دنیا ہے، دنیا بنانے والا نہیں. اچھا ایک اور بات، یہ آواز آپ تک کہاں کہاں تک جا رہی ہے، پہاڑوں سے ٹکرا رہی ہے، اس کو راستہ ملا تو جا رہی ہے نا، یہ مائک ہے، یہ سٹینڈ ہے، ایمپلیفائر ہے، وہ ساؤنڈ ہے، پھر آواز پہنچ رہی ہے، ان کے اندر ایک سسٹم ہے. آپ تک پہنچنے میں ہمیں کوئی رستہ ملا تو آپ تک آئے نا، خاج ایسا کیسا تھا، آئے رستہ تھا نا، ہر چیز کو پانے کے لیے ایک راستہ ہے، ہر چیز کو پانے کے لیے ایک راستہ ہے، دل کے اندر اللہ کی محبت آنے کے لیے بھی ایک راستہ ہے، وہ تو ہم نے اپنے گناہوں اور دنیا کی محبتوں کی وجہ سے بند کر رکھا ہے، بلاک کر رکھا ہے، ہر طرف ہم نے کناتے لگا رکھی ہیں، آنکھ سے اللہ کی محبت اندر نہ گھسے، کان سے اللہ کی محبت اندر نہ گھسے، زبان کے بول سے اللہ کی محبت اندر نہ گھسے، دماغ کی سوچوں سے اللہ کی محبت اندر نہ گھسے، ہاتھ سے صدقہ خیرات کرنے سے اللہ کی محبت اندر نہ جاوے، پیروں سے چل کر خدا کے گھر میں آنے سے اللہ کی محبت دل میں نہ آوے، اور دل کا تو بیڑا غرق ہی کر رکھا ہے، دل تو محبوب کو دے دیا، دل تو بچوں کو دے دیا، ان کے لیے میں سارے ظلم برداشت کرتا ہوں، 2005 کا زلزلہ برداشت، میں اپنے بچے کی پریشانی برداشت نہیں کر سکتا. آپ کا میرا اللہ سے ایک وعدہ تھا، ایک ایگریمنٹ تھا آپ کا میرا اللہ سے، ان علماء اکرام سے عرض کیجئے کہ وہ ایگریمنٹ بار بار یاد دلائیں اللہ سے، وہ وعدہ، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، جنت لینی اللہ سے، کون کون جنت میں جانا چاہتا ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ سب جائیں گے انشاءاللہ، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ہمارا نبی، ہم ہیں بے وفا، ہمارا نبی بے وفا نہیں ہے، ایمان موجود ہو اللہ پر، اس کے رسول پر، ختم نبوت پر ایمان، جنت میں ضرور جائے گا، خواہ وہ آزمائش کی مشینوں میں جا کر یا اللہ بیڑا پار کر دے، میرے اللہ کی رحمت ہے. دکان والا کمیٹی والا کمیٹی والے کو وعدہ یاد کراتا ہے، شوہر بیوی کو کہتا ہے کہ تیری شادی سے پہلے تو نے میرے سے وعدے کیے تھے، بیوی شوہر سے کہتی ہے کہ تو نے شادی سے پہلے میرے سے ٹیلی فون پہ وعدے کیے تھے، یاد ہے نا، مالک کائنات بھی حی علی الصلاح حی علی الفلاح کا روزانہ اعلان کرتا ہے اور کہتا ہے بندے تو نے میرے سے وعدہ کیا تھا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، الہی میں جان تجھے دے دوں گا، اپنا مال تجھے دے دوں گا، اللہ نے فرمایا دو چیزیں مجھے دے دے، جنت الفردوس کا وعدہ میں اللہ تیرے سے کر رہا ہوں، دے دے. ہاتھوں کے اوپر یہ ٹیٹو سا بنایا ہوا ہے، محبوب کے نام لکھے ہوئے ہیں تیزاب سے، میرے عزیزو پتہ نہیں کیا کیا یہاں کے اوپر کشیدہ کاری کرا رکھی ہے، فرمایا جسم میرا تھا تجھے کس نے اختیار دیا اس جسم پر کسی اور کا نام لکھ، دل میرا تھا کس نے اختیار دیا کہ دل میرا کسی اور کے حوالے کر دے، گردے تنے کسی اور کو دے دیے، پھیپھڑے کسی اور کو دے دیے، جگر تنے بہن بیٹی کو دے دیا، خون کی بوتلیں نکلوا کے دے دی، اختیار میرا تھا، اگر گاڑی پر میری بغیر اجازت کے پانی کا ڈول نہیں رکھ سکتا تو اتنے بڑے وجود کے اوپر میری بغیر اجازت کے کوئی قبضہ کیسے کر سکتا ہے، لا آ سب کو لے کے آ، جو چیزیں میری تھی وہ ساری کی ساری تو نے کسی اور کو دے دی، اور ہاتھ اٹھا کے کہتا اللہ مجھے بخش دے، مجھے جنت الفردوس میں جگہ دے دے، یا گردے تو نے ڈونیشن کر دیے، تو نے آنکھ بھی کسی کو دے دی، تو نے دل بھی کی، تو جگر بھی کسی کو دے دیا، جب تو نے میری جاگیر پہ ڈاکہ ڈالا یعنی میرے گھر کے اوپر ڈاکہ ڈالا، وہ کیا ہے تو تیرا دل ہے، جب تو نے دل کسی اور کے نام کر دیا، بندے یہ پھر میری ذات سے برداشت نہ ہوا، پھر میں تجھے زلزلوں کی صورت میں نپٹوں گا، سیلاب کی صورت میں نپٹوں گا، پھر میں تجھے پریشانی کی صورت میں نپٹوں گا، پھر میں تجھے مہنگائی کی صورت میں نپٹوں گا، اللہ اکبر، اللہ کا امر زلزلہ تو سمجھ آ گیا، اس یہ سمجھ کیوں نہیں آیا کہ اللہ کا امر عذاب بن کر کیوں برسا، ازمائش بن کے کیوں برسا، مالک کائنات کا امر ہمارے پہ سختی بن کے کیوں برسا، کہ جو ملکیت اللہ کی تھی میرے عزیزو خدا کی قسم سودا خدا سے ہوا، لیکن ملکیت کو ہم نے کسی اور کے نام دستخط کر کے دے دیا، دل دے دیا، شاید آپ کی سمجھ میں میری بات نہ آوے، میں آپ کو ایک بات اور سمجھاتا ہوں میرے عزیزو، پتہ نہیں تمہارے یہاں رواج ہے کہ یہ رواج ہے،
تمہارے ہاں رواج ہے کہ نہیں رواج ہے؟ میرے عزیزو جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تو چرپائی کے اوپر اتنی بڑی چادر پڑی ہوتی ہے، اس پہ کیا کیا دین نہیں لکھا ہوتا؟ پورا دین تو لکھا ہوتا ہے، ایمانیات تو لکھی ہوتی ہیں، پورا اسلام لکھا ہوتا ہے، اللہ اکبر۔ میرے عزیزو کلمہ طیبہ بھی اس کے اوپر ہے، چھ کلمے بھی اس کے اوپر ہیں، ایمان مجمل بھی اس کے اوپر، ایمان مفصل بھی اس کے اوپر، یا حیو یا قیوم بھی اس کے اوپر، یا اللہ یا محمد بھی اس کے اوپر ہے، اللہ محبت بھی لکھا ہوا ہے۔ جب قبرستان میں قبر کے کنارے جا کر یا قبرستان میں جنازگاہ میں لے جا کر جب مولوی صاحب کہتا ہے نیت کرو جی چار تکبیر نماز جنازہ فرض کفایا سناواز سے اللہ تعالیٰ کے لفظ بک بک بند کر دے، یہاں تو کم از کم جھوٹ نہ بول، گلیوں میں شور کرتا آیا، پہاڑیوں میں شور کرتا آیا، بازاروں میں شور کرتا آیا، کلمہ شہادت کلمہ شہادت، یہ تیرے لیے لے کے آیا، جو کندھے پہ لا رہا ہے وہ بھی تیرے لیے، جو کندھے پہ اٹھا کے لا رہا ہے وہ بھی تیرے لیے، جو کندھے پر چیز اٹھ کے آ رہی وہ بھی تیرے لیے۔ میں تیرے بھید کو کھولا کوئی نہیں، میں تیرے ڈھکوسلے کو دیکھ کے مسکراتا رہا، برداشت کرتا رہا۔ میں نے کہا چلو کوئی نہیں، انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا، اس کی اوقات ہی کوئی نہیں، بس جانے دو کوئی کر رہا ہے۔ اگر اس خوش فہمی کے اندر یہ تسلی بخش ہے تو کوئی بات نہیں ہے، خوش کو خوش ہونے دو، لیکن اب تو تو نے انتہا کر دی، اب تو آخری مراحل کے اندر یہ باڈی تھی، یہ جسم آخری مراحل کے اندر تھا، اب تو مٹی کے حوالے ہونا تھا۔ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتا اخرا، اب تو ساری کسری نکال دی، اب تو کم از کم جھوٹ نہ بول، اب کہہ رہا چار تکبیر نماز جنازہ فرض کفایا ثنا واسطے اللہ تعالیٰ کے۔ اللہ فرماتے ہیں چادر تو وہ لے کے آیا جس کے اوپر پورا قرآن لکھا ہوا ہے، اور چادر کے اندر وہ چھپا کے لا رہا ہے جسے کلمہ طیبہ بھی نہیں آتا ہے۔ میں نے اس کا کیا کرنا ہے، کتنا بڑا جھوٹ بول رہا ہے، اور کالی پگڑی باندھ کے اور چٹی پگڑی باندھ کے اور خان کا ہی ٹوپی پہن کے کتنا بڑا جھوٹ بول رہا ہے کہ چار تکبیر نماز جنازہ اللہ اکبر ثنا واسطے میرے لیے لے کے آیا، 70 سال کی زندگی دی تھی، جو 70 سال میں ایک سانس بھی مجھے نہ دے سکا، میں نے اس کی چادر کا کیا کرنا ہے؟ ایسا ایسا گبرو جوان تھا، بڑی بڑی چٹانوں کو یوں ہاتھ مارتا گرا دیتا تھا، اسے نہیں پتا اس چٹان پر بھی کوئی قدرت رکھتا ہے۔ کبھی ماں باپ کو اپنی طاقت سے اپنے پیسے پہ رلایا کرتا تھا، کبھی بہنوں کو رلایا کرتا تھا، کبھی بھائیوں کو رلایا کرتا تھا، کبھی بڑے بڑے عزت داروں کی پگڑی کو اچھال دیا کرتا تھا، اس کو سفید داڑھی کا حیا نہیں آتا، آج اس کھوٹے کا مجھے کیا کیوں حیا کروں گا، اس وقت اسے خیال نہیں تھا۔ لوگ کہتے ہیں ساوی داڑھی والا چٹی داڑھی والا ذرا حیا کر، کہتا چلو چلو کس چیز کا حیا کروں، اے میرے بندے جب تم نے میرے بندوں کا حیا نہ کیا، ماں باپ کی دولت کا نعمت کا حیا نہیں کیا، پھر آج میں نے تیرے کھوکھلے وجود کا بھی حیا کوئی نہیں کیا ہے، پھینکو اسے نیچے۔ زمین کے جتنے حشرات الارض سارے کے سارے آ جاؤ، میں دیکھ رہا ہوں تمہیں بھوک لگی، آؤ اپنے پیٹ بھر لو، ککھ بھی نہ اس کا بچانا، اس کے ماس کی بوٹی نہ بچانا، میری جنت کے اندر اس کی کوئی گنجائش نہیں۔ میرے محترم دوستو بزرگو، جو بھی خطیب بیٹھا ہے میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، جو نعت خان بیٹھا ہے میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، دکھا دکھا تو یہاں تک پہنچ گئے، دکھانا چھوڑ دو، دیکھنا شروع کرو کہ حالت کیا ہو گئی۔ بیٹیوں کی چادریں اتر گئی، اللہ اکبر، بی بی زبان دراز ہو گئی، ماں باپ کی اولادیں نافرمانی شروع کر دی، سود گبڑ گبڑ کر کے اندر کھا رہے ہیں، احساس ہی نہیں ہو رہا، ایک ہڈی میرے عزیزوں منہ میں آ جائے 32 چوکیدار کہتے ہیں بس کر، سیکیورٹی ہے کہتی نہیں، ہڈی حلق میں جائے گی، گلے کو پھاڑ دے گی، پائپ کو پھاڑ دے گی، نالی کو پھاڑ دے گی۔ میرے عزیزو خدا پاک کی قسم اس رحیم ذات پہ قربان جاؤں جو ایک تنکا ایک ہڈی اندر جانے نہیں دیتا، لیکن انسان کتنا کھوکھلا ہو چکا جس چیز کو وہ منع کر رہا ہے، سود کو، شراب کو، حرام بازی کو کس طرح اندر لے کے جا رہا ہے۔ خدا پاک کی قسم اگر غلط چیز اندر چلی جائے تو حلق کے اندر ڈال کر، میرے عزیزو انگلی ڈال کر غلط چیز کو نکال کر الٹی کروا دی جاتی ہے۔ میرے عزیزو جب خدا میدان معاشر میں حلق کے اندر فرشتوں کے گرز ڈلوائے گا، ہاتھ ڈلوائے گا، نکالو اس کے اندر سے بیٹیوں کا حق، نکالو اس کے اندر سے بہنوں کا حق، نکالو اس کے اندر سے پڑوسیوں کا حق۔ خدا پاک کی قسم
پھر اتنی بدبو آئے گی منہ اور ناک پہ کپڑا رکھیں لیکن بدبو کم نہیں ہوگی. اللہ فرمائیں گے یہی تھا جس پر مدینے کی خوشبو بھی لگائی تھی, یہی تھا جس پر غلاف کعبہ کے دھاگے بھی رکھے تھے, یہی تھا جس کو کس کو کفن بھی زمزم کے اندر دھو کے دیا تھا. آج دیکھو تیری اوقات میں نے ظاہر کر دی. کاش تو دنیا میں میرا بن کے آتا, میری رحمت کے گیت گا کے آتا, میرا کھا کے میرا بن کے آتا. اللہ اکبر, تجھے ماں اتنا پیار نہ دیتی, بیوی اتنا پیار نہ دیتی, تجھے باپ سے اتنا پیار نہ ملتا جتنا خدا آج تجھے پیار دیتا. لایا میرے پاس کیا یہاں پہ؟ بندوں کا حق تو کھا کے آیا, میرا بھی کھا کے آ گیا. دو مرلے کا مکان ہو, دو کمروں کا مکان ہو, دس تاریخ کے بعد بارہ تاریخ مالک کے مکان دروازے پہ آ جاتا ہے. میں نے 5 فٹ کی تجھے کوٹھی دی تھی, میں تو کبھی تقاضا کرنے آیا ہی کوئی نہیں, بس تیرے وعدے کو میں دیکھتا رہا, کب اس جھوٹے کو اپنا وعدہ یاد آئے گا. تو نے کہا نہیں تھا اللہ الست ربکم قالو بلا کے تو نے وعدے نہیں کیے تھے, تو نے کہا تھا اس پیشانی کو تیرے آگے جھکاؤں گا. فرمایا وقضا ربک الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. زانی کو توبہ کرنے پر, توبہ پر کرنے پہ معافی مل جائے گی, شرابی کو معافی مل جائے گی, سود خور کو معافی ملے گی. دو چیزوں پر میرے بندوں میں نے قرآن کے اندر فیصلہ کر دیا, میں نے قرآن کے اندر سپریم کورٹ سے بڑے کورٹ کا آرڈر لکھ دیا, ان دو چیزوں پہ کوئی کمپرومائز کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. پہلا وقضا ربک لا تعبدوا الا اياه, خبردار میرے علاوہ کسی پڑی کو کھڑی کو, یا قبر میں ہو یا تیرے سامنے ہو, خا لوہے کی ہو خا لکڑی کی ہو, کا پیتل کی ہو کا ربٹ کی ہو, کا درخت کی صورت میں ہو, بیری کی صورت میں ہو, انسان کی صورت میں ہو, خبردار اللہ اکبر میرے برابر لا کے کھڑے نہ کرنا. تو مکے میں جا کے مر جا, تو مدینے میں روزہ رسول کے سامنے جا کے مر جا. اگر تیرے منہ سے شرک کی بو آئی, خدا کی قسم, مجھے کبریائی کی قسم, میں تجھے مدینے کی موت پر بھی کبھی معاف نہیں کروں گا. جیسے اللہ اللہ جمیل, جیسے اللہ خوبصورت ہے, اس کی توحید بھی ویسے خوبصورت. خدا پاک کی قسم ہے, اگر لچک دکھا جاتی تو سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو معافی مل جاتی. شوہر کو سامنے ذبح کیا, بیٹے کو سامنے ذبح کیا, اللہ اکبر باری مائی سمیہ کی آئی. اللہ اکبر یہ میری بیٹی ہو, تمہیں تو سنگار میں سے ڈریسنگ سے میری بچی ہو, تمہیں تو فرصت نہیں ملتی, تم اپنی نسل کو کیا بچاؤ گی, تمہیں ارتغل دیکھنے سے فرصت نہیں ملتی, تم نے تو قیامت کو اپنی آنکھوں کے سامنے سے گزرتا دیکھا ہے. ہم نے تو سنا, میں کراچی میں تھا خدا پاک کی قسم, جب زلزلہ آیا ہم نے 3 دن مکان کے اندر گھسنا چھوڑ دیا, پنکھا اتنی تیز تیز اور دیواریں ایسی ہلی تھی. تم نے تو قیامت کو اپنے گھروں پر دیکھا, تم نے اپنی زندگیوں پہ دیکھا, تم بھی اللہ سے کیوں غافل ہو گئے؟ میں آج آپ سے صرف پوچھنا چاہتا ہوں, بتاؤ چہرے پر نماز کی نورانیت کیوں نہیں آ رہی ہے؟ ماتھے پر نماز کا نشان کیوں نہیں آ رہا ہے؟ اتنا کچھ ہونے کے باوجود اللہ کے قریب سے لوٹ کے آئے ہو, اللہ اکبر آزمائشیں دیکھ کے آئے ہو. خدا پاک کی قسم ہم بھی آپ حضرات کی خدمت کرنے کے لیے کہیں نہ کہیں آئے تھے, میں بتانا نہیں چاہتا. ایک جگہ ہم میرے عزیز اور راشن کے تھیلے لے کے کھڑے تھے, راشن کے تھیلے لے کے کھڑے تھے, عورتیں گھونگھٹ کر کے بیٹھی ہوئی تھی. ہم نے منتیں کی کہ چاول کھا لو لے لو, کہنے لگی مر جائیں گی لیکن خیرات نہیں کھائیں گی. ہم نے پوچھا بہنوں بتاؤ کیا بات ہے, کیا ان ہاتھوں سے ہر روزانہ زکات کی تھیلیاں تقسیم ہوا کرتی تھی, گھر والوں کے جنازے اٹھ گئے, یہ بھی ہمارے پہ نوبت آنی تھی, کیا ہم بھی زکات کے مستحق ہو گئے؟ ایسے ایسے حالات تمہارے پاس سے گزرے. مجھے کہنے لگے مولانا شہدائے زلزلہ کے بارے میں گفتگو کرو. میں نے سنا میں گفتگو کروں میری ہمت نہیں پڑتی, تم نے شہیدوں کو تو اپنے سامنے دیکھا, کیا تمہیں یاد کوئی نہیں؟ 10-10 جنازے پڑے ہوئے تھے, پڑھانے والا کوئی نہیں, میتیں گھروں کے اندر تھی, وارثوں میں سے اٹھانے والا کوئی نہیں. اتنا میرے چاند میرے پیارو ہونے کے باوجود کہتے ہو اللہ کی آزمائش تھی, پھر بھی احساس نہیں ہو رہا. خدا پاک کی قسم بتاؤ کب احساس ہوگا؟ گھروں کے گھر اجڑ گئے, دادا بچ گیا, پوتوں کے جنازے چلے گئے, نانا بچ گیا, نواسوں کے جنازے چلے گئے, بیوی بیٹھی ہے, شوہر بھی چلا گیا. ایک عورت کے 4 سہارے ہوتے ہیں, ایک بھائی ہوتا ہے, ایک بیٹا ہوتا ہے, ایک شوہر ہوتا ہے, ایک باپ ہوتا ہے. جس عورت نے 4 کو سامنے دیکھ کر لوارسی کا تاج پہنا ہو, ایمانداری سے بتاؤ میری تو سمجھ نہیں آتی آج وہ بھی نماز سے غافل ہو کے بیٹھی ہوئی ہے. کہنا نہیں چاہتا, اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں میرے پیاروں, کہنا نہیں چاہتا. میں اتنا لمبا سفر کر کے آیا, میں خدا کی قسم اللہ کی قسم پھر اٹھا کے کہہ رہا ہوں,
میں کہنا نہیں چاہتا، کچھ میں بھی دو چار میرے عزیز و نسبتیں رکھتا ہوں، میں گھر پتہ نہیں، میرے حاجی صاحب کے سویا ہوا تھا ابھی، اللہ اکبر، میرے عزیزوں میں نے خواب میں زمین کو دوبارہ ہلتے دیکھا ہے، میری آنکھ کھل گئی تو 11:26 تھے، میں نے کہا عبدالحنان اور سو جا شاید تھکن کی وجہ سے، اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں میں نے اس علاقے کو پھر دوبارہ ہلتے ہوئے، میناروں کو گرتے ہوئے، مکانوں کی دیواروں کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا ہے، مجھے اللہ کریم کی طرف سے وارننگ آ گئی، میں ہوتا کون ہوں، میں نبی تو نہیں ہوں لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا چوکی دار ضرور ہوں، میں ہوتا کون ہوں، میرا رب کہہ رہا عبدالحنان جا وارننگ دے کے چلا جا، نہ میری طاقت کمزور پڑی ہے، نہ میرا دیکھنا کمزور پڑا ہے، نہ میرا پکڑنا کمزور پڑا ہے، اگر وہ حالات میں 2005 میں کر سکتا ہوں تو اب بھی کر سکتا ہوں، میرے بندوں سے کہہ دو جن گناہوں کی وجہ سے میں ناراض ہوا تھا اللہ اکبر میں تو راضی ہو گیا لیکن تم وہ گناہ چھوڑنے کو تیار کوئی نہیں، آ میرے سے بہت اچھے ہو، اتنے اچھے ہو اللہ کی قسم، میرا دل چاہتا ہے اگر وقت کی وسعت مجھے اجازت دے تو میرا دل چاہتا ہے آپ اسی طرح بیٹھے رہیں، میں اپنی سفید رنگ کی کاٹن کی پگڑی اتاروں، آپ کے جوتوں کی مٹی صاف کر کے جاؤں، میرا دل چاہتا ہے میں آپ کے نام لے لے کے جھولیاں پھیلا پھیلا کے اللہ سے دعا کروں، آپ تو بہت قیمتی لوگ ہو، اللہ کے قریب ہو کے آئے ہو، لیکن میرے پیاروں کم از کم اپنے سفید بالوں کا خیال تو کر لیا کرو، اتنی سفید بال داڑھی کے اندر اور نفرت ہے اتنی دل کے اندر زیادہ، میں دینداروں کی بات نہیں کرتا میرے عزیزوں، میں دنیا داروں کی بات نہیں کرتا، دینداروں پر مجھے ارمان ہے، ایک مسجد کا مولوی صاحب دوسری مسجد والے مولوی صاحب کے ساتھ ہاتھ ملانے کو تیار کوئی نہیں، ایک مسجد والا دوسری مسجد کے اندر اینا دی مسجد پھر اللہ دی کیڑی ہے، بتاؤ مجھے پھر اللہ کی کون سی ہے، چھوڑ دو نفرتوں کی آگ، میرا نبی مدینے سے آیا، اللہ مکے، میرے نبی مکے سے تشریف لے کے آئے، ہر قوم قبیلے والا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آیا، آپ نے یوں نہیں فرمایا قریشیوں کی مسجد یہ، ہاشمیوں کی یہ، سیدوں کی یہ، آپ نے یوں نہیں فرمایا اللہ اکبر فلانے قبیلے کی مسجد یہ، جب سب کو ایک صف کے اندر کھڑا کر دیا تو میرے عزیزو، پھر میرے عزیزو کہنے والے نے بھی کہہ دیا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، میرے عزیزو ہم نے برادریوں کو نہیں دیکھنا، ہم نے کاٹن کو نہیں دیکھنا، ہم نے لباس کو نہیں دیکھنا، ہم نے گاڑیوں کی چمک دمک کو نہیں دیکھنا، اللہ اکبر ہم نے دیکھنا ہے کہ کس کا کس کی پیشانی زمین پہ ٹکی اور کس کے سجدوں کی برکت سے آسمان کے فرشتوں کو پیار آ رہا ہے، کلمہ میرے عزیزو ہم نے کون کس کس کا پڑھا اور ہمارا محسن انسانیت کون ہے، آخری وقت ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرمانے کا، ایک طرف بیٹی بیٹھی ہوئی ہے بیٹی بیٹیوں میں آلہ، ایک طرف بیوی بیٹھی ہوئی ہے بیوی بیویوں میں آلہ، جس کو عائشہ صدیقہ کہتے ہیں، اسے فاطمہ تو زہرا کہتے ہیں، اللہ اکبر، اسے میرے عزیزو جگر کا ٹکڑا کہہ دیا، اسے جنتی عورتوں کی سردارن کہہ دیا ہے، کون؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس کے دروازے پر جبرائیل علیہ السلام بھی سلام لے کے آیا، میرے عزیزو کون؟ عائشہ، جس کی حرمت پر میرے عزیزو اعظم طارق اپنے خون کی قطرے دے کے قربان ہو گیا ہے، کون؟ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور تجھے مجھے کتابوں سے پتہ لگے گا عائشہ کون تھی، جا حق نواز کی قبر پہ جا کے پوچھ عائشہ کون تھی، چھوڑ دو میرے پیاروں نفرتوں کی آگ کو، یہ لڑائی کب تک لڑتے رہو گے، اس لڑائی کے اندر میرے عزیز و فلسطین تباہ ہو گیا، اس لڑائی کے اندر پوری یہود و نصارہ کی نظریں بیت المقدس کے اوپر ہیں، اس لڑائی کے اندر میرے عزیز و، یہ تمہارے پچھواڑے میں کشمیر ہے، یہ دو باؤنڈریاں پار کشمیر ہے، اللہ اکبر، میرے عزیز و یہاں سے فریو کر کے اڑتی ہوگی، اس پر لکھا ہوگا اللہ اکبر، قصور کی بچی بے آبرو ہو گئی، ہری پور کی بچی بے آبرو ہو گئی، مانسیرے کی بچی بے آبرو ہو گئی، باغ کی بچی بے آبرو ہو گئی، یہ تھوکتی ہوں گی، کھلے دکھاتی ہوں گے، وہ بغیر تو تمہیں شرم نہیں آتی، تم ایک 6 کی بیٹی کی عزت نہ، اللہ الحی القیوم کہتے ہیں، آپ کو نہیں پتا اخبارات کے اندر کیا، میں جولائی کے مہینے میں ساؤتھ افریقہ گیا، میرے اندر کو میں کوئی نشہ بیچتا تھا،
مجھے دو گھنٹے کمرے کے اندر مجھے میری بیوی کو بند کر دیا، ہمارے بال بال کو میرے عزیزوں وہ سکیچنگ کی، میرے عزیزوں ہر طرف سے ہمیں اندر باہر سے دیکھا گیا، جب داڑھی کو ججوڑ ججوڑ کے دیکھا گیا دو گھنٹے کے بعد، خدا پاک کی قسم یہ وقار تھا، یہ شخصیت تھی، یہ عہدہ تھا، یہ رتبہ تھا کہ عقبہ بن نافع رضی اللہ تعالیٰ نو جنگل کے دروازے پہ کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے محمد کے غلام ہیں، چوہے بھی نکل جائے، شیر بھی نکل جائے، بھیڑیے بھی نکل جائے، ہم نے رات یہاں گزار نہیں ہے. تو شیرنیا بھی اپنے بچوں کو منہ میں لے کے جنگل خالی کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی جاؤ جاؤ پہاڑوں کے دامن میں گناہ پناہ لے لو، اس آج جنگل کے اندر محمد کا غلام آ رہا ہے. کہاں چلے گئے وہ جناب سفینہ رضی اللہ تعالی عنہ؟ سفینہ کس کو کہتے ہیں؟ جب کسی سفر پر کسی قافلے میں جناب میرے عزیزوں صحابہ کرام بوڑھے بزرگ جوان جاتے تو جناب سفینہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے باس کے اوپر لوگوں کے زادرہ لوگوں کے کپڑوں کی گٹھڑیاں سوان اپنے باس کے اوپر باندھ کر اپنے کندھے پہ ڈال لیتے. سفینہ کہتے ہیں میں راستہ بھٹک گیا، قافلے والوں سے میں علیحدہ ہو گیا، میں نے دیکھا جنگل کا ایک شیر آ کے میرے سامنے غرانے لگ گیا، نیچے میں اور شیر تھا، اوپر بچانے والا خدا تھا، میں نے کسی کو مدد کے لیے نہیں بلایا، میں نے یوں نہیں کہا یا ایوہ لمی یا ایوہ لبی یا ایوہ لخی او میرے چچا او میرے ابا میرے بھائی آؤ مجھے بچاؤ، اللہ اکبر، مجھے پتا تھا اللہ اکبر موت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، زندگی بھی اللہ کے ہاتھ میں، اگر دل ختم ہو گئے تو بچا کوئی نہیں سکتا، اگر میرے دن باقی ہیں تو مجھے کوئی مار نہیں سکتا. شیر آگے آیا، میں نے یوں کر کے کان مروڑ کے منہ پر تھپڑ مارا، میں نے کہا بدبخت ہو جنگل کے شیر، ہو جنگل کے جانور، تجھے پتا نہیں میں کون ہوں، میں کوئی ہاشمی نہیں، میں کوئی سید نہیں، میں کشمیری نہیں، میں فلسطینی نہیں، میں پاکستانی نہیں، میں جموں کشمیر کا رہنے والا کوئی نہیں، میں عوان نہیں، میں بٹ نہیں، میں محمد کا غلام ہوں. تجھے پتا نہیں میرے چہرے پر حضور کی غلامی کا عکس نظر آ رہا ہے، بناؤ تو صحیح، میرے سر پر نبی کی غلامی کا عکس، حیا نبی کی غلامی کا عکس، زبان کا میٹھا بول نبی کی غلامی کا عکس، نرم لہجہ نبی کی غلامی کا عکس، حرام مال سامنے پڑے منہ پر ہاتھ رکھ لینا نبی کی غلامی کا عکس. تو یہ شرم ہی نہیں آئی تو میرے آگے گھورتا ہے، جتنے آج بے شرم ہو کر مسلمانوں پہ گھور رہے ہیں، ہم نے حضور کے نقش قدم پہ چلنا چھوڑ دیا ہے. عشق نبی سے ملتے ہیں جنت کے راستے، اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے، ہم نے وہ رستہ چھوڑ ہی دیا جس رستے پہ خدا بھی آیا کرتا تھا، مصطفیٰ بھی کی مدد آیا کرتا تھا، ہم نے وہ رستے چھوڑ دیے جن رستوں پر چلنے سے جبرائیل علیہ السلام اللہ اکبر آسمان سے فرشتوں کا لشکر لے کے آیا کرتا. احد کے میدان میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے، میرے عزیز و بدر میں رحمت عالم نماز پڑھا رہے ہیں، اتنی دیر میں رحمت عالم نے نماز کے دوران مسکرانا شروع کر دیا، صحابہ اکرام نے حضور کی ادائیں دیکھی، سلام پھیرنے کے بعد عرض کی یا رسول اللہ آج کوئی حکم نماز کے اندر کچھ اور آ گیا یا نماز کے اندر ہنسنے کی اجازت مل گئی؟ آپ نے فرمایا نماز کی ترمیم میں حکم کوئی نہ بدلا، نہ ترمیم ہوئی نہ ہنسنے کی اجازت ملی، یا رسول اللہ پھر آپ کیوں ہنسے؟ فرمایا میکائیل فرشتوں کا لشکر لے کے میرے پاس آ گیا، کہ یا رسول اللہ اب فتح ہو گئی، ہمیں اجازت ہے، آپ حکم دے تو زمین پہ رہے، حکم دے تو واپس چلے جائے. پر میں نے کہا ہاں تمہیں اجازت ہو، پر میں آؤ میرے صاحب، میں نہیں ہسا، بلکہ میکائیل مجھے دیکھ کے ہنسنے لگ گیا، میں محمد میکائیل کو دیکھ کے ہنسنے لگ گیا. اللہ اکبر، میرے عزیز و فضا ہے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار. بھی فضا تو ویسی لے کے آئیے، گھروں کے اندر دینی ماحول تو لے کے آئیے، اپنے چہروں میں اپنے کرداروں میں حضور کی مستقبل سیرت کا نکھار تو لے کے آئیے. رب العالمین کی قسم ہے پھر جانور بھی چوٹی بھی رستہ چھوڑ کے چلے گی. اگر میرے عزیزو نبی کے کردار سے حضور کی سیرت سے نفرت کرو گے، جاؤ کوئی سیلون والے سے پوچھو، حمام والے سے پوچھو، اے 500 روپیہ تو نے میرے بالوں کی کٹنگ کا، 200 روپیہ میری داڑھی کی کٹنگ کا لیا، بتا 700 روپیہ میں نے انگلینڈ جا کر، میں نے برطانیہ جا کر، میں نے امریکہ جا کر، میں نے دہاڑیاں کر کر کے، میں نے اینٹوں کی سیلیاں اٹھا اٹھا کے 20-20 منزلہ چڑھ کر میں نے 800 روپیہ کمایا. اللہ اکبر، تو نے میری حلال کمائی سے مجھے حضور کا گستاخ کیوں بنا دیا ہے؟ میرے بزرگوں دن ایک ہی ہے،
میں آیا ہوں پتہ نہیں میں آپ کو جانتا یا آپ مجھے جانتے نہیں خدا کے واسطے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی سے اپنے چہرے سے لے کر اپنے پیروں تک بچا لو ورنہ فرشتے اتنا ماریں گے ہماری چیخوں پر بھی ترس کھانے والا کوئی نہیں آئے گا میرے عزیزو یہ داڑھی مبارک سنت ہے اللہ کی قسم یہ اسلام کی ثقافت ہے یہ اسلام کا کلچر ہے یہ مکہ مدینے والے کی حیا ہے یہ حسین کے چہرے پہ تھی کربلا کے میدان میں یہ ابو بکر کے چہرے پہ تھی یہ صحابہ کے چہرے پہ تھی میرے عزیزو یہ انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے اللہ کی قسم اسے رکھ کے تو دیکھو بلہ خدا کے دربار میں دعا کرے دعا قبول نہ ہوتی ہو یہ داڑھی کے بال پکڑ کے ہاتھ میں اللہ کو دکھا دے اللہ تجھے محمد کی سنت کا واسطہ فرمایا اللہ کو یہ بال اتنے پسند ہے نہ چاہتے ہوئے اللہ دعاؤں کو قبول فرما لیتا اور سنو ہر آدمی گھٹنے کھائیں یا میرے عزیزو ڈاکٹری کھائیں فرمایا سب کھانی چھوڑ دو اگر تمہارے گھٹنوں میں تمہارے کمر میں درد ہو عزم ہوتا ہے مجرب عمل ہے فرمایا جب وضو کرو داڑھی کے بالوں کو جتنا وضو کا پانی لگا ہو وہ پانی ہاتھ کے اندر چھوڑ لو درد والے حصے پہ لگا لو خشک ہونے سے پہلے اللہ درد کو آرام عطا فرمائے گا کوشش کرنا میرے پیارو یہ سوغات اللہ کی قسم مجھے چائنا سے نہیں ملی مجھے امریکہ سے نہیں ملی یہ چائنا کا کھلونا نہیں ہے تو مجھے در فاطمہ سے ملی در عائشہ سے ملی در مصطفیٰ سے ملی مجھے صدیق عمر عثمان علی معاویہ کے دروازے سے ملی خدا پاک کی قسم ہے یہ اتنی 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 ببرکت بال ہیں جن کو ہاتھ لگ گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک داڑھی مبارک کے بال لگ گئے وہ ان بالوں کو لے کے قبر کے اندر چلے گئے اور یہ نظریہ دے کر قیامت کہ اللہ پوچھے گا بتا بتا کیا لایا کہوں گا اللہ عمل کھاتے میں کچھ نہیں چہرے پہ تیرے محمد کی داڑھی کے بالوں کے بال بال تیرے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے موہ مبارک اور داڑھی مبارک کے بال سجا کے لایا کون کہہ رہا ہے میرے عزیزو 55 لاکھ مربع میل پر 64 لاکھ مربع میل پر حکومت کرنے والا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاویہ کہہ رہا ہے آخری وقت ہے اپنے گھر میں وصیت کر رہے ہیں وہ میں نے چاندی کی ڈبیا جو الماری میں رکھی ہے وہ تو لا کے دو جب اس چاندی کی ڈبیا کو کھولا گیا رحمت عالم کے نخن مبارک تھے اور رحمت عالم کے بال مبارک تھے فرمایا جب مجھے کفن دے لو تو میرے پورے چہرے پر حضور کے بال رکھ دینا میرے ہونٹوں پر رحمت عالم کے نخن مبارک رکھ دینا قیامت کے دل جب اللہ کے دربار میں پیشی ہوگی اللہ فرمائیں گے معاویہ کیا لایا کہوں گا کچھ نہیں لایا چہرے پر تیرے محمد کی سوغات لے کے آ گیا لیکن میرے عزیزو ہم کتنے بد نصیب نکلے بجائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنانے کے ہم نے ان کی انہیں گالیاں دینا شروع کر دی انہوں کے گلے شروع کرنے شروع کر دیے جنہوں نے ہر حال میں رسول اللہ کا ساتھ نہ چھوڑا مارے کھائیں درختوں پہ چڑھ گئے سولیوں پہ لٹک گئے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کو نہ چھوڑا آج اگر وہ محفوظ نہیں تو پھر میرے بتاؤ عزیزو ہمارا ایمان کیسے محفوظ رہے گا جناب سبینہ کہتے میں نے جو شیر کا کان پکڑا اور میں نے کان پکڑ کے مروڑ دیا اور ہلکا سا منہ پر تھپڑ مارا میں نے کہا بجائے میری رہنمائی کرنے کے میرے سنگتیوں میرے دوستوں سے مجھے بلانے کے خرا کے دیکھتا ہے چل مجھے راستہ بتا یار نے مصطفیٰ مجھ سے کہاں بچھڑ کے چلے گئے پتہ ہے وہ جنگل کا شیر مجھے راستہ دکھاتے دکھاتے نبی کے غلاموں کافلوں کے پاس لے آیا اور جب رخصت ہوا اس نے 3 مرتبہ کہا ہم کہ میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب مدینے میں آیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا سفینہ کہاں سے ہو کے آئے اس کافلے کے ساتھ آئے کہ سفینہ راستے میں کچھ واقعہ بھی ہوا میں نے کہا اللہ کے نبی کیا ہونا تھا کہ کوئی تجھے چیز ملی تھی میں فوراً میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے میں نے کہا یا رسول اللہ شیر سے میرا ہو گیا تھا فرمایا مقابلے کے اندر کون جیتا کہا اللہ اکبر میں نے کہا میں نبی کا غلام اس نے ہتھیار ڈال دیے کہا اس نے کچھ کہا بھی تھا کہاں ہاں کچھ کہا تھا ہمہ ہوں کر کے غرہ رہا تھا مجھے سمجھ نہ آیا فرمایا سفینہ تجھے پتہ ہے اس نے پہلی ہمہ میں کہا اللہ اکبر سفینہ در مصطفیٰ پہ جانا تو میں جانور کا محمد عربی کے قدموں میں سلام کہہ دینا پھر دوسری مرتبہ ہمہ کا کہ سفینہ جا محمد کے بلال کو میرا سلام کہہ دینا تیسری مرتبہ ہمہ کا پتہ سفینہ اس نے کیا کہا تھا جا کے بتلا دینا اگر تو رسول اللہ کا غلام ہے تو رسول اللہ کو بتا دینا ہم تیرے غلاموں کے بھی غلام ہیں اللہ یہ دور تھا تبوک کے میدان میں مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہواؤں میں سے جنازہ اٹھتا ہوا آیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے جنازہ رکھ دیا آپ نے چہرے سے کپڑا ہٹایا اچھا
صحابہ صفوں کی نیت باندھو میں جنازہ پڑھاؤں گا جنازے. رحمت عالم نے جب جنازہ پڑھایا پھر جنازہ سلام پھیرا, جنازہ اٹھتا ہوا مدینے کی طرف چلا گیا. صحابہ حضور کے قریب ہو گئے, کوئی خاندان کا تھا, کوئی جنوں میں سے تھا, کوئی فرشتوں میں سے تھا. فرمایا نہیں نہیں, یہ میرا معاویہ بن معاویہ لیسی رضی اللہ تعالی عنہ تھا. یا رسول اللہ کیا ہوا؟ فرمایا مدینے میں فوت ہوا, مرتے وقت اس کی آرزو تھی کاش اللہ حضور ہوتے تو اللہ میں مرتا, میرا جنازہ کملی والا پڑھاتا. اس کی ادا اتنی پسند آئی, آسمان کے فرشتے اس کا جنازہ اٹھا کر مدینے سے تبوک کے میدان میں لے آئے. میرے نبی نے جنازہ پڑھایا, جنازہ واپس مدینے کے قبرستان میں چلا گیا. میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کفن تفن کا انتظام فرشتے کر رہے ہیں. صحابہ قریب ہوئے, یا رسول اللہ اس کے صدقے کا, خیرات کا, نماز کے سجدوں کا, قرآن کی تلاوت کا کون سا عمل پسند آیا؟ فرمایا تمہیں پتہ ہے قرآن کریم میں ایک سورت ہے جس کو سورہ اخلاص کہتے ہیں, میرے ساتھ پڑھ لیجئے, کیا پتہ اس کی برکت سے خاتمہ ایمان پر ہو جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو الله احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اے میرے صحابہ جب یہ زمین پہ بیٹھ کے یہ سورہ اخلاص کی تلاوت کرتا تھا, خدا آسمان کے سارے فرشتوں کو اس کی تلاوت سناتا تھا. جبرائیل علیہ السلام آ گئے, حجر مبارک کے دروازے پہ پروں کو پھیلا کے کھڑے ہو گئے, مسجد نبوی کے دروازے پر. اللہ کے نبی, جی جی, آج کس کا انتقال ہوا کہ آسمان کا عرش بھی, آج عرش بھی اللہ اکبر عرش بھی موجوں میں جھوم رہا ہے, آج کون فوت ہو گیا؟ حضور نے دائیں بائیں دیکھا, آپ نے فرمایا مجھے تو نہیں پتا. اللہ اکبر, آپ نے فوراً سینے پر ہاتھ رکھا, آپ نے فرمایا میرا معاذ بیمار تھا, مسجد میں بیماری کی وجہ سے نہیں آ رہا, جاؤ میرے صحابہ جاؤ تو صحیح. اللہ اکبر, کہا یا رسول اللہ کوئی نیک آدمی اللہ کا بڑا مقرب فوت ہوا, اللہ کا بڑا محبوب فوت ہوا کہ اس کی روح آسمان کے فرشتوں پہ جا رہی ہے, سارے آسمان کے فرشتے خوشی سے جھوم رہے ہیں. اللہ کے نبی کو پتہ لگا حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا, اللہ کے پاک نبی چلے گئے. حجرہ سارا خالی, کمرہ سارا خالی, کھٹڑا چرپائی پڑی ہوئی ہے, اللہ کے پاک نبی دروازے کے ساتھ ٹیک لگا کے ایسے کھڑے ہو گئے. تھوڑی دیر کے بعد پاک پیغمبر نے اپنے کرتے کے دامن کو سمیٹا, اپنے پلو اپنی تہمت کو سمیٹا, حضرت سعد کی چرپائی کے پاس گھٹنوں کے بل جا کے بیٹھ گئے. صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ کمرہ تو خالی ہے, آپ اس طرح کیوں بیٹھے جیسے رسم میں بیٹھتے ہیں؟ فرمایا او میرے یارو, جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے, جو اللہ مجھے دکھا رہا ہے وہ تمہیں نہیں دکھا رہا. یا رسول اللہ کیا ہوا؟ فرمایا اس مردے قلندر کے جنازے میں آسمان سے اتنا فرشتہ آیا, پورا سہن بھرا ہوا ہے, مجھے بیٹھنے کی جگہ نہیں مل رہی. وہ تو ایک فرشتے نے مجھے دیکھ کر اپنے پر کو سمیٹا, تب مجھے بیٹھنے کی جگہ ملی. جب میرے عزیز و میت تیار ہو گئی, آپ نے فرمایا چلو جنازہ اٹھاؤ, جنازہ پڑھاتے ہیں. مدینے کی گلیوں میں سے جب جنازہ نکل رہا تھا, اللہ کا پاک نبی کبھی ایک پاؤں ادھر کبھی ایک پاؤں ادھر رکھ کے جا رہے تھے. صحابہ پھر کہنے لگے یا رسول اللہ کیا بات ہے, اتنا آپ دائیں بائیں پاؤں کیوں رکھتے ہو؟ فرمایا اتنا فرشتہ آیا ہوا ہے, مجھے مدینے کی گلی میں پیر رکھنے کی جگہ نہیں مل رہی. جو کندھا دے رہے تھے جنازے کو پلٹ کے آ گئے, کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ہم نے اتنا ہلکا جنازہ آج سے پہلے کسی کا نہ دیکھا, کملی والے ایسے لگتا ہے کہ ہم نے صرف چرپائی اٹھا رکھی ہے, میت کہیں اور ہے. حضور نے یوں چرپائی کی طرف دیکھا, حضور ہنسنے لگ گئے اور اس کے فرمان لگے صحابہ ٹھیک کہہ رہے ہو, تم نے تو صرف چرپائی اٹھا رکھی ہے, میرے ساتھ کو تو فرشتوں نے اٹھا رکھا ہے, آئے تھے زمین پر. سال بابین عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون نہیں جانتا, آج میں نے کسریں کوئی نہیں چھوڑی, دونوں طرف سے چھروں کی دھاریں تیز کر کے پھر بھی غلام رسول ہوں, عورتوں کی عزت اجاڑ کر پھر بھی غلام رسول ہوں, حرام چیزوں کو حلال کر کر پھر بھی میں کہتا ہوں سرکار کی آمد مرحبا. غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے, حرام نہ چھوڑا حلال کی پرواہ نہ کی. غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے. آؤ میں تمہیں غلام کا واقعہ سناؤں. حضرت صالبہ بن عبد الرحمن رضی اللہ عنہ 16-17 سال کی عمر ہے, حضور کی مجلس میں ہر وقت خادم بن کے بیٹھے رہتے ہیں. اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک دن فرمایا میرے صالبہ جا فلانی جگہ سے یہ میرا کام کر کے آ. یہ مسجد سے نکلے, مدینے کے اندر ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی, ایک گھر کا دروازہ کھلا ہوا تھا اور ہوا کی وجہ سے پردہ اندر باہر ایسے باہر آ رہا تھا. حضرت صالبہ رضی اللہ عنہ کی یوں کر کے نگاہ پڑی, ایک عورت حمام میں تھی, منہ دھو رہی تھی یا نہا رہی تھی, اس کے وجود پہ نظر پڑ گئی, وہیں کھڑے کھڑے عدالت لگا لی.
میرے عزیزوں سیول کورٹ کا انتظار نہ کیا، سیشن ہائی سپریم کورٹ کا انتظار نہ کیا، وکیل کا انتظار نہ کیا، صفائی کے اندر میرے عزیزوں کوئی پیغام نہ دیا کہ اپنے گھر والوں کو لے کے چلا جاؤں گیا، صلح بدنی گائی جان بوجھ کے نہیں کی، مجھے معاف کر دیجئے، وہیں کھڑے کھڑے فیصلہ کیا، اپنی عدالت لگا لی۔ اے سالما جس نگاہ سے جس آنکھ سے کملی والے کا دیدار کرتا ہے تیری جرت کیسے ہوئی، آنکھ کسی غیر کے چہرے پر کپڑوں پہ پڑ جائے۔ اے سالما تجھے سزا ملے گی، تجھے سزا بھگت نہیں پڑے گی جب تک آمنا کے لال کی زبان پر آسمانوں سے معافی نہ آ جائے، تجھے مدینے میں پیر رکھنے کی اجازت ہی کوئی نہیں، چھوڑ کے چلے گئے مدینہ چھوڑ کے چلے گئے۔ ہفتہ گزر گیا، اللہ کے نبی کو تشویش لاہی ہوئی، کہاں چلا گیا میرا سالبہ؟ 15 دن ہو گئے، 16 دن ہو گئے، جناب سالبہ کا پتہ نہ لگا، میرا سالبہ کہاں چلا گیا؟ عمر سلیمان فارسی 40 دن ہو گئے قریب ہونے کو ہیں، میرے سالبہ کا پتہ نہیں لگ رہا، اور چلو زندہ کی نہیں مرنے کی خبر تو لا دو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سلیمان فارسی تلاش کرتے کرتے مدینے کی باؤنڈری سے باہر نکل گئے، ایک چرواہا بکریاں چرا رہا تھا اور اس کی بکریاں گھاس چر رہی تھی، اللہ اکبر، کہا تو نے ہمارے سالبہ کو تو نہیں دیکھا؟ کہنے لگا میں تو مدینے میں کسی کو جانتا ہی کوئی نہیں، اپنی بکریوں کو میں یہاں اس لیے لے کے آتا ہوں، کچھ عرصہ سے لگتا ہے کوئی مدینے میں بابرکت چیز آئی ہے، مدینے میں کسی ہستی نے قدم رکھا ہے، بنجر زمین بھی ہریالی کے اندر تبدیل ہو گئی ہے، میں اپنے قبیلے سے بکریاں لے کے آتا ہوں، مدینے کے گرد و نما میں گھماتا ہوں، وہ گھاس کھاتی ہیں، پانی پیتی ہیں اور یہاں سے چلی جاتی ہیں، میں بھی ان کے ساتھ چلا جاتا ہوں، لیکن ایک کئی دن ہو گئے میں بکریوں کو اپنے ساتھ لے کے جاتا ہوں، وہ میرے ڈنڈے تو کھاتی ہیں، میرے لاتے گھسے تو کھاتی ہیں، میں گلے میں رسیاں ڈال ڈال کے گھماؤں، اللہ ہو غنی، وہ رسیاں توڑاتی ہیں، پتہ نہیں ایک بندہ وہ سامنے غار کی سوراخ میں دہانے میں بیٹھا ہوا ہے، جب اسے بھوک لگتی ہے 3-4 دن کے بعد آتا ہے، پاؤں ننگے، کپڑے پھٹے ہوئے اور خشکی کی وجہ سے اس کے چہرے سے کھال رونے کی وجہ سے اتر گئی، وہ میری بکریوں کے پاس آ کے بیٹھتا ہے، میری بکریاں دوڑ کے اس کے پاس جاتی ہیں، وہ یوں کر کے منہ کھولتا ہے، میں اس کے تھنوں کو یوں کرتا ہوں، 2-4 دھارے دودھ کی پی کے پھر روتا ہوا واپس چلا جاتا ہے اور کہتا اللہ سالبہ کو معاف کر دے، اللہ سالبہ کو معاف کر دے۔ عمر کی چیخ نکل دوڑے، اللہ اکبر، جا کے دیکھا یوں پتھروں کے اوپر لیٹا ہوا ہے، آنکھوں کی بینائی بھی آہستہ آہستہ جا رہی ہے، اور کہہ رہے اللہ میرے پہ رحم کر دے، اللہ دیکھ میں نے اس احساس کے اندر کھانا چھوڑ دیا، پہننا چھوڑ دیا، اللہ یہ آنکھیں پلکیں نہیں جھپکا کرتی تھی حضور کی جدائی میں، آج 40 دن ہو گئے میں نے آمنہ کے لال کا مکھڑا نہیں دیکھا، اللہ میں نے جان کے تو نہیں کیا، اللہ میری نظر پڑ گئی تھی، مجھے معاف کر دے، اللہ دلوں کے بیچ جانتا ہے، اگر میں نے دوبارہ نگاہ اٹھائی تو مجھے سزا دے، اگر اس وقت سے اللہ میں نے غیر تو غیر، یا اللہ نافرمانی تو دور کی بات ہے، جن کو دیکھنا چاہیے تھا انہیں نہیں دیکھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دکھڑا سن رہے تھے اور جا کے کہا سالبہ کا جی آنکھیں، عمر عمر خدا کے واسطے اب اس سینے کے اندر برداشت کوئی نہیں، اب اس جسم کے اندر برداشت کوئی نہیں، یہ سوکھ کر ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا، اگر اللہ کے نبی کی زبان پر میرے خلاف میرے لیے کوئی سزا آئی ہے تو عمر مجھے نہ سنانا، میں برداشت نہیں کر سکتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلیمان فارسی چلے گئے، کہا سالبہ تجھے کیا بتلاؤں، ماں اولاد کی جدائی میں اتنی رو رہی جتنا کملی والا تیری جدائی میں رو رہا ہے، چل اللہ کے نبی کا ہاں ٹھار دے، سینہ ٹھنڈا کر دے۔ کہا جب تک اللہ کی طرف سے میرے حق میں گواہی نہیں آئے گی میں نہیں جاؤں گا۔ کہا وہ بلا رہے ہیں۔ کہا پھر ایسا کر، تجھے پتہ ہے مدینے میں کون سی نماز، مجھے 40 دن ہو گئے، کون سی نماز کس وقت ہے؟ جب اللہ کے نبی نماز کی تیاری کے لیے مصلی پہ چلے جائیں، مجھے اٹھا کر حضور کے قدموں میں لے جانا، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہوں میں بھی پیچھے جا کے کھڑا ہو جاؤں گا، جب حضور سلام پھیریں گے میں جا کے قدموں میں گر جاؤں گا، سالبہ کو معافی دے دو۔ اللہ اکبر، ان کو اٹھا کر مدینہ شریف لے کے گئے، اللہ کے نبی نماز پڑھا رہے تھے، یہ بھی پیچھے ہاتھ کھڑے نیت کر کے میرے عزیز ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے، اللہ کے نبی قرآن پڑھ رہے تھے، یا ایھا الانسان ما غرک ربک الکریم، اے بندے بتا تو صحیح کس وجہ سے تو میرے سے دور ہو گیا،
یہ سمجھا یہ آیت میرے لئے اتری چیخے مارتے ہوئے غش کھا کے دھڑم سے زمین پہ گر گئے بے ہوش ہو گئے اللہ اکبر رحمت عالم نے سلام پھیرا اتنے میں سالبہ کے خاندان والے ان کو اٹھا کے گھر لے گئے اللہ اکبر حضور نے فرمایا میرے سالبہ کی آواز لگ رہی تھی جی یا رسول اللہ وہ قرآن کی ایک آیت برداشت نہ کر سکا اب پورا قرآن کیسے کھپا گئے نافرمانیوں کی نشانیاں شرابیوں کی نشانیاں سود خوروں کی نشانیاں کھپا گئے ہڑپ کر گئے بندے بتا تو صحیح مالکم لا ترجون للہ وقارا میں نے تو ماں کی گود سے لے کر قبر تک میں نے تیرے حق ادا کیے تو نے میرا ایک حق بھی ادا نہیں کیا یہ پوچھے گا اللہ قیامت کے دن ما غرک بربک الکریم بتا تو صحیح اتنے دن میرے سے دور کیوں رہا یہ سمجھے میرے لیے آیت اتنی اللہ اکبر رحمت عالم نے فرمایا میرا سالبہ لگتا تھا جی ہاں اللہ اکبر نماز میں آیا تھا کھڑے کھڑے گر گیا قبیلے والے اٹھا کے لے گئے آپ نے فرمایا مجھے میرے سالبہ کے گھر لے چلو اللہ اکبر جا کے دیکھا نزا کا عالم ہے سانسیں بند ہو رہی ہیں زمین کے اوپر لیٹے ہوئے ہیں وا محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالم تشریف لے گئے اور آلتی پالتی چوکڑی مار کے بیٹھ گئے جناب سالبہ کا سر اٹھایا اپنی گود میں رکھ لیا دامن نبوت سے نبوت کی خوشبو جب سالبہ کی کان کی نتھ تک پہنچی آنکھ کھولی حضور کا چہرہ دیکھا گیا رسول اللہ کہاں آپ کی گود کہاں میں اپنا سر اٹھایا زمین پہ رکھ دیا کہ یا رسول اللہ سالبہ تو اللہ رسول کا گستاخ ہے کملی والے تیری پاک گود میں سالبہ کو سر رکھنے کی اجازت کوئی نہیں حضور نے پھر گود میں سر لیا سالبہ نے پھر نیچے رکھ دیا کہ کملی والے جب تک آسمان سے معافی نہیں آتی میں تیری گود میں سر نہیں رکھتا اس قابل کوئی نہیں آپ نے میرے عزیز و سالبہ کا سر گود میں لیا اور دونوں ہاتھوں سے سالبہ رضی اللہ عنہ کا چہرہ پکڑا اور کہا اے سالبہ آنکھیں تو کھول آسمان سے خوشخبری آ گئی اللہ اکبر میرے عزیز و آسمان سے خوشخبری آ گئی سالبہ رضی اللہ عنہ نے آنکھ کھولی یا رسول اللہ اللہ کی طرف سے کیا پیغام آیا رب العالمین کی قسم ہے زمین پر میں تیرے سے راضی ہو گیا عرش بری پر خدا تیرے سے راضی ہو گیا تو نے آج اللہ کو ایسے رو کے دکھایا کہ آسمان کے فرشتوں کو بھی تیرے پہ ترس آ گیا بس میرے عزیزو اتنا کہا کہ یا رسول اللہ اللہ میرے سے راضی ہو گئے جی آج راضی ہو گئے کفوز تو بھی رب الکعبہ پھر جاؤ میری قوم کو بتا دو کعبے کے رب کی قسم سالبہ کامیاب ہو گیا ہے میرے عزیزو کیا عالم ہوگا رحمت عالم کی گود میں جس نے جان دے دی ہو کوئی سجدے میں جان دے کوئی میدان جہاد میں جان دے کوئی میرے عزیزو زنزروں میں جان دے کے شہید ہو جائے اس مرد قلندر کا کیا کہنا گود مصطفیٰ کی ہو اللہ اکبر وجود سالبہ رضی اللہ عنہ کا ہو میرے عزیز حضور نے اعلان فرمایا اس کے کفل دفل کا میں انتظام کروں گا کفل بھی حضور نے پہنایا غسل بھی حضور نے دیا جنازے کے لیے اللہ کا نبی چلے اللہ اکبر ایسے چل رہے تھے ایڑی زمین پر نہیں پنجے رکھ رکھ کے چل رہے تھے اللہ اکبر صحابہ رض کرنے لگے یا رسول اللہ بتاؤ تو صحیح پاؤں زمین پہ کیوں نہیں رکھتے فرمایا اس نے خدا کو ایسا رو کے دکھایا غلطی نہیں تھی غلطی جیسی ہو گئی تھی اس نے خدا کو ایسا رو کے دکھایا اللہ اس سے اتنا راضی ہوا آج اس کے جنازے میں جبرائیل بھی آیا ہوا ہے جبرائیل کے ساتھ 70,000 فرشتہ بھی آیا ہوا ہے میرے پیارو اپنے آپ کو بدلو حکومت کو نہ بدلو معاشرہ تب بدلے گا جب میں اپنے آپ کو بدلوں گا باپ گناہوں میں مبتلا ہو ماں گناہوں والی چادر نہ اتارے اور سمجھے کہ دودھ پینے والا عبد القادر جیلانی بنے باپ کی نگاہ میں نہ تائے کی نہ چاچے کی نہ بھائی کی نہ رشتہ دار کی نہ قوم قبیلے کی نہ گاؤں کی نہ محلے کی کوئی محفوظ نہیں اور نیت کر کے بیٹھا ہے بیٹی کے ماتھا چوم کے کہہ رہے خدا اسے رابعہ بصریہ بنائے گا اگر خدا کے واسطے اس نسل سے کچھ لینا ہے تو اپنا کردار کچھ دکھانا پڑے گا ورنہ ہمارے بچے امریکہ کی بے حیائی سے اتنی متاثر نہیں ہو رہے جتنے ماں باپ کی گناہوں والی زندگی سے متاثر ہو رہے ہیں
دادے کو نماز کا احساس نہیں، باپ کو نماز کا احساس نہیں۔ حضرت احمد علی صاحب لاہوری نور اللہ مرقدو فرمایا کرتے، فرمایا لوگو 40% ہماری نسل کا بیڑا غرق، 80% ہماری نسل کا بیڑا غرق اس وجہ سے ہوا کہ ہم نے اپنے گھروں میں حلال مال لانا چھوڑ دیا ہے، اور 10% ہماری نسل تباہ اس وجہ سے ہوئی کہ ہماری عورتوں نے نماز پڑھے بغیر بچوں کو پکا کے کھلانا شروع کر دیا ہے، اور 10% ہماری نسل اس وجہ سے تباہ ہوئی کہ ہم نے دین کے حلقوں کے اندر بیٹھ نہیں چھوڑ دیا ہے، ہماری نسل کا 100% بیڑا غرق ہو گیا۔ بابو جی میں یوں نہیں پوچھتا آپ کے بیٹے کتنے، میں آپ سے یوں نہیں پوچھتا بیٹا کون سے محکمے میں، میں یوں نہیں پوچھتا کون سی یونیورسٹی کے اندر، میں یوں نہیں پوچھتا کون سے مدرسے میں عالم بنا یا حافظ بنا۔ کسی کے 4 ہیں، کسی کے 1 ہے، کسی کے 2 ہے، کسی کے 7 ہے، کسی کی بیٹے بیٹیاں، کسی کے نیرے بیٹے بیٹے، اور 4 والوں سے پوچھوں گا، 7 والوں سے پوچھوں گا، جاؤ جاؤ اس بابرکت اجتماع سے فارغ ہونے کے بعد اپنے گھر جانا۔ کوئی میرے بچوں، میرے عزیزوں، کوئی بی اے میں، کوئی ایم اے میں، کوئی ایف اے میں، ان 4 بچوں کو اپنے پاس بٹھا لینا، اس میں سے ایک سے کہنا بیٹے میں جب مر جاؤں تو میرے جنازے کے اوپر جب جنازے کی 4ویں 3ویں تکبیر پڑھی جائے گی، اللہم فی الحینا و میتنا پڑھی جائے گی، اے میرا بچہ مجھے دوسروں سے سروکار کوئی نہیں، بے شک میرے جنازے میں کوئی آئے نہ آئے، میرے بچوں وہ دعا مجھے ذرا پڑھ کے سنا دو۔ اگر تیرا بچہ تیرا دعا پڑھ کے سنا دے تو سمجھ لے جنت میں جانے سے روک کوئی نہیں سکتا، اگر تیرے بچے تجھے ہنس کے دکھا دیں اللہ اکبر، پھر تجھے دنیا کی طاقت کو جنت میں لے جا سکتی کوئی نہیں ہے۔ ان بیٹوں کے لیے، ان بچوں کے لیے جو کرنا چاہیے تھا وہ نہ کیا، انہیں پہاڑوں میں چھوڑ گئے، خود امریکہ کی رنگ رلیوں میں جا کے مصروف ہو گئے۔ خدا پاک کی قسم تیرے بچے کو تیرے تربیت کی، تیرے کردار کی ضرورت ہے، تیرے کمائے ہوئے ڈالر کی ضرورت کوئی نہیں ہے۔ آ کے دیکھ تیرا بچہ ڈالر کا، تیری حلال کمائی کا کہاں استعمال کر رہا ہے۔ اللہ اکبر، خدا را خدا را خدا را میں اپنی ماؤں سے کہوں گا اپنے بچوں کو وقت دیجئے۔ اللہ اکبر، آج میرے سے ایک وعدہ کر کے جاؤ، گھر والیوں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، آج میرے سے وعدہ کر کے جاؤ، اپنے شوہر کا، اپنے شوہر کا اور اپنے بچوں کا سارا کام اپنے ہاتھوں سے کریں گی، خدا پاک کی قسم پھر تمہارا بچہ تمہیں تہجد کے سجدوں میں مزے لیتا ہوا تمہاری آنکھوں میں نظر آئے گا۔ جب ہر کام فلانی کام والی سے، فلانی کام والی سے، فلانی نوکرانی سے کرواؤ گی، جنت میں تو جائے تجھے لے کے جائے، کندھے پر تجھے بٹھا کے حج کرا کے جائے، روٹی کا لقمہ کسی غور سے کھائے، جسے نہ غسل کا پتا، نہ نہانے کا پتا، نہ پاکی کا پتا، ٹھیک ہے کام والی بڑی رابعہ وسیع ہے، لیکن ماؤں کو چاہیے کہ اپنی بیٹوں کو ہاتھ سے پکا کے دیں۔ میں ایک عورت کا ذکر کر کے جاؤں گا، جس عورت کو فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی ماں کہتے ہیں۔ یہ کون ہے؟ حضرت فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ 6 سال کے ہوئے، ہندوستان کی عورتیں ساری آ گئی اور آ کے کہنے لگی فرید کی اماں تیرے سے کوئی سوال پوچھنا ہے۔ فرمانے لگی کیا سوال ہے؟ کہ تیرا بچہ بھی 6 سال کا، ہمارے بچے بھی 6 سال کے، لیکن سمجھ نہیں آتی، ہمارے بچے ہمارے ہاتھوں کا کھا کے گلی ڈنڈا کھیلتے ہیں اور تیرا بچہ تیرے ہاتھ کی پکی کھا کر 24 گھنٹے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھ رہا ہوتا ہے۔ بتا آٹے پہ کیا پڑتی ہے، بتا گندم کے دانے پہ کیا پڑتی ہے، بتا چکی کس سے چکی میں آٹا پسواتی ہے، بتا بتا سالن کے اندر کون سا مدینے کا یا مدینے والے کا پسینہ ڈالتی ہے کہ تیرا بچہ اتنا آس کے رسول ہے۔ فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی اماں رونے لگ گئی، کہنے لگی رب العالمین کی قسم ہے، آج جو میرا بچہ درود شریف پڑھ رہا ہے اس میں فرید کا کمال نہیں، اس میں فرید کی ماں کا کمال ہے۔ جب تک یہ میرے 9 مہینے کوک میرا، رب العالمین کی قسم ہے میں نے 9 مہینے کسی دن کا ناغہ نہ کیا، اسی دن میں بھی خدا کا قرآن سنایا، رات کو بھی قرآن سنایا۔ جب یہ میری گود میں آیا میں نے 2 کام کیے، حالت نپاکی کے اندر تھی، اس وقت بھی میں نے اسے کبھی بغیر وضو کے دودھ نہیں پلایا، جب یہ دودھ پیتا تھا میں اللہ اکبر اس کے چہرے سے کپڑا ہٹا کر اس کو دیکھتی تھی، کان میں درود شریف پڑھنے لگ جاتی تھی، اللہ اکبر۔ جب یہ 6 سال کا ہوا درود کا بھی اثر ہو گیا، قرآن کی تلاوت کا بھی اثر ہو گیا ہے۔ کہ کیا ہوا؟ کہ قرآن کی تلاوت کی وجہ سے اللہ نے اسے انسان بنا دیا، درود کی برکت سے اللہ نے اسے ولی الرحمان بنا دیا۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ، کاکی ہندی میں کہتے ہیں روٹی کو، ماں پہلے دن مدرسے کے اندر لے کے گئی، اللہ اکبر، اور مدرسے کے اندر پڑھا کے لے کے آئی،
قطب الدین بختیار کاکی نے کہا اماں روٹی دے اماں روٹی دے کہ بیٹے قرآن خدا کا پڑھے روٹی خدا کی مخلوق سے مانگے جس کا قرآن پڑھ کے آیا روٹی اس سے مانگ پہلا دن تھا کہ اماں آگے تو تو روٹی دیتی ہی کہ پہلے تیرا رابطہ ماں کے ساتھ تھا اب تیرا رابطہ قرآن کے ساتھ ہو گیا اس سے مانگ روٹی کہ کیسے مانگتے ہیں وہی ٹوپی وہی کپڑا سر کے اوپر سن میری بیٹی ہی خدا پاک کی قسم اگر بچوں کی تربیت موبائل سے ٹیپ سے اگر بچوں کی تربیت ٹی وی سے ہوتی تو ہر ایک کی گود کے اندر فرید الدین گنج شکر ہوتا جب تم نے قرآن سے درود شریف سے تربیت کرنا چھوڑ دی تو پھر نتیجہ تمہارے سامنے بیوی کو بغلوں میں لے کے بوڑھے ماں باپ کو چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں تجھے تمہارے سامنے اما اللہ بھی روٹی دیتا ہے ان کو سکھاؤ کہاں مسلح بچھا دیا کہ بیٹے یہاں بیٹھ کے دو رکعت نفل پڑھ سلام پھیرنے کے بعد ہاتھ اٹھانا کہ اللہ قطب الدین کو بھوک لگی ہے روٹی دے دے قطب الدین کو بھوک لگی ہے روٹی دے دے حضرت قطب الدین بھی ماں کا فرما بردار تھا اللہ اکبر ہاتھ اٹھا کے اللہ مجھے بھوک لگی روٹی دے دے جب ماں نے دیکھا بڑھ گئی بیستراری اور تعلق کی تارے اللہ کی رحمت سے جڑنے لگیں تو ماں نے چپکے سے چولہے پر توی رکھ کے اتنی سی ٹھیکری پکا دی اور اسے بستروں کے اندر چھپا دی قطب الدین مبارک ہو تیرے رونے پہ اللہ نے تجھے روٹی دے دی اماں کہاں کہ تجھے خوشبو نہیں آ رہی کہ اماں آ تو رہی ہے پر میں بچوں کہاں ڈھونڈوں اماں جان ہاتھ پکڑ کے کبھی الماری میں کبھی اتاق میں کبھی تکیے کبھی بستر کے پاس چپکے سے لے گئی کہ یہاں سے خوشبو آ رہی ہے قطب الدین نہیں کر کے بستروں میں ہاتھ ڈالا پکی پکائی روٹی مل گئی بیٹھ کے کھائی اماں اچھا اللہ سے مانگو اللہ روٹی دیتا ہے کہاں اماں پھر آج کے بعد میں تیرے سے نہیں مانگوں گا جب بھوک لگے گی تو اللہ سے مانگوں گا حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کی اماں ایک دن مدرسے چھوڑ کے رشتے داروں کے گھر چلی گئی چھٹی کا وقت ہوا قطب الدین بختیار کاکی آئے آنگن میں ویڑے میں کمرے میں سلیپنگ روم میں اماں جان کو دیکھا اماں نظر نہ آئی کہنے لگے بھوک لگی ہے پہلے اللہ سے روٹی مانگ کے کھاؤں پھر ماں کو تلاش کروں گا مصلے کے اوپر بیٹھ گئے نماز کا سجدے کیے اللہ روٹی دے دے اماں بھی گم ہو گئی اللہ ماں کو تلاش کرنا ہے اللہ جلدی روٹی دے دے جلدی روٹی دے دے اللہ نے جو اس کی رحمت کے ساتھ قطب الدین کا کنیکشن جڑا ہوا تھا اللہ نے وہ کنیکشن ماں کے سینے کے ساتھ جوڑ دیا کہ تو محلے میں بیٹھ کے باتیں کر رہی ہیں آج تیرے بیٹے کی ایمان کی غیرت کا معاملہ ہے میری توحید کا معاملہ ہے جلد اٹھتی کر اور جا کے میرے قطب الدین کا خیال کر یوں نہیں کہا روٹی دے قطب الدین کی ماں کو خیال آیا اوہ یہ تو بچے کی چھٹی کا وقت ہے مصلے پہ بیٹھا ہوگا بستر میں روٹی نہ ملی تو میرے بچے کا اعتقاد اللہ کی رحمت سے اٹھ جائے گا وہ دوڑی پھر ماں نے دوڑتے ہوئے جملے کے عرش والے تجھے اس بزرگی کا واسطہ اس ہڈیوں کے ڈھانچے کا واسطہ کبھی دوتوں سے اللہ کو واسطہ کبھی میرے بزرگوں داڑھی پکڑ کے بیٹھ جایا کرو اللہ اے اللہ اس سفید بالوں والوں کو تو عذاب دے گا اللہ جس جسم کو اولاد نے نہ چھوڑا بیوی کے تانوں نے نہ چھوڑا اپنے اوپر اللہ میرے پاس بچا ہی کیا لیکن اللہ میں نے تو اپنے بڑوں سے سنا ہے اللہ اکبر تیرے کرم سے اے کریم کون سی شے ملی نہیں جھولی ہی میری تنگ ہے تیرے یہاں کمی نہیں اللہ میں لینے آ گیا آج تو دینے کے لیے آ جا قطب الدین بختیار کاکی کی اماں اپنی چادر بھی سنبھال رہی ہے اور آسمان کی طرف دیکھ رہی ہے عرش والے آج ماؤں کا ناز بچا لے اللہ اے عرش والے تجھے ماں کی مامتا اور ماں کے دودھ کے قطروں کا خلا واسطہ آج میرے بچے کو بھٹکنے نہ دینا اپنی ذات سے مایوس نہ ہونے دینا حضرت قطب الدین بختیار کاکی کی اماں جب گھر کے اندر آئی تو دیکھا نیند کی آغوش میں قطب الدین بختیار کاکی سو رہا ہے ماں کا کلے جاموں کو آیا کہ روٹی نہیں ملی بھوکا سو گیا ہوگا اماں نے گودی میں اٹھایا چومنا شروع کر دیا اور چوم کے کہا بیٹے معاف کر دے تیری ماں روٹی پکانا بھول گئی کہ اماں کس کے لیے پکاتی ہے کہ تیرے لیے کہ اماں آج سے پہلے تو پکائی کوئی نہیں کہ بیٹے اللہ اکبر آج سے پہلے ایسا واقعہ بھی نہ ہوا کہ اماں کون سا واقعہ کہ بیٹے آج تک بتا کبھی بھوکا سویا کہ اماں تجھے کس نے کہا میں آج بھی بھوکا سویا جیسے پہلے رج کے سوتا ہوں آج بھی رج کے سویا ماں یوں کر کے حیران ہو کے دیکھنے لگ گئی کہ اماں جی تجھے کیا پتا گھر میں میں نے تجھے نہ پایا لیکن اس ذات کو تو پایا جو ہر وقت ہر جگہ موجود ہے اللہ
تو نے اس سے لینا سکھایا، اما جب میں نے تجھے گھر میں نہ پایا میں نے تیرا خیال ہی ختم کر دیا، میں مسلح پر آیا دو رکعت نفل پڑی میں سجدے میں پڑ گیا، میرے کہا اللہ روٹی دے دے تیرا قطب الدین بھوکا ہے روٹی دے دے، اما جان میں نے جب سر اٹھایا تو مجھے کمرے میں بستروں میں سے روٹی کی خوشبو آئی، اما میں نے ہاتھ ڈالا پکی پکائی تازہ روٹی آ گئی، اما میں ایک ہاتھ کو سونگ کر اما سونگی رگلیوں کو، اما کہنے لگی کیوں کا پتہ نہیں اناج بدل گیا یا پکانے والی بدل گئی، کہ قطب الدین کیا ہوا، کہ رب العالمین کی قسم ہے روزانہ روٹی کھاتا ہوں آج کی روٹی کھائی ہے کبھی اتنا مزہ نہیں آیا جتنا آج کی روٹی کھانے کے اندر مزہ آیا ہے، توکل اللہ کی ذات میں کر کے دے، ان کو اب نہیں سمجھاؤ گے تو کب سمجھاؤ گے، جب دنیا کی بہرا رویوں کے حوالے ہو جائیں گے اس وقت دعائیں کرواؤ گے، جب بالکل ہی نسل کا کچھ نہیں بچے گا بیٹیاں عدالتوں میں نکاح کرنے لگ جائیں گی اس وقت دعا کرواؤ گے، ایک آج کی بیٹی ہے جسے فرض نماز یاد کوئی نہیں، ایک امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی بیٹی تھی، اللہ اکبر، آپ نے دیکھا بیٹی کی آنکھوں کے نیچے کالے رنگ کے حلقے پڑے کالے کالے، امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا بیٹی تجھے کیا ہو گیا، کچھ آرام بھی کر لیا کر سو بھی جایا کر، کہ ابو جی آپ کو آج احساس ہوا، اللہ کی عزت کی قسم 20 سال ہو گئے تیری بیٹی نے بستر پہ لیٹ کے نہیں دیکھا ہے، امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی چیخیں نکل گئی، فرمایا بیٹی کوئی زنانہ بیماری یا کمزوری یا کمر میں درد ہے، کہ ابا جان تجھے کیا بتاؤں جب ان آنکھوں کے سامنے قبر کا درد آتا ہے تو دنیا کا درد بھول جاتا ہے، آپ نے فرمایا بیٹی کیا ہوا، فرمایا جب رات کو نمازوں سے ذکر سے تلاوت سے فارغ ہو کر گھر کا چراغ بند کرتی ہوں اور میرے ابا جان جب کمرے میں اندھیرا دیکھتی ہوں بستر پہ پیر رکھتی ہوں، ابا جان اپنی جسم کو بستر کے حوالے کرتی ہوں، اس کمرے کے اندھیرے کو دیکھ کے خوف آتا ہے، پھر میں کہتی ہوں وقت کے امام شافعی کی بیٹی تیرے سے کمرے کا اندھیرا برداشت نہیں ہوتا، قبر کا اندھیرا کیسے برداشت کرے گی، ابا جان پھر بستر چھوڑ کے مسلے پہ بیٹھ جاتی ہوں اور کہتی ہوں اللہ شافعی کی بیٹی کو قبر کے اندھیرے سے بچا لے، ابا خدا کو رو کے دکھاتی ہوں مجھے پتہ ہی نہیں لگتا فجر کی اذان کس وقت ہو جاتی ہے، ابا جان لمحے لمحے گزر گئے، اللہ کی عزت کی قسم تیری بیٹی نے 20 سال ہو گئے کبھی سو کے نہیں دیکھا ہے، یا 12 بجے اٹھنے والی اور اٹھ کر میرا عزیزو سیدھی ٹی وی کے اوپر موبائل کی میرے عزیزو فیس بک کھول کر ڈیزائننگ دیکھنے والی، خدا پاک کی قسم تجھے کیا پتا جس نسل کو تُو نے 9 مہینے گود میں اٹھایا تھا اس کے مستقبل کا ڈیزائن تبدیل ہو گیا، وہ ماں باپ کا فرما بردار نہ رہا، اس کے اندر سے بہن بھائیوں کا پیار ختم ہو گیا، تائے چاچے کا پیار ختم ہو گیا، اے میری ماں اے میرے بزرگو آج تمہیں مفید مشورہ دے کے جاؤں گا، خدا پاک کی قسم یہ پگڑی یہ ٹوپی یہ آنکھ کا آنسو یہ تقوی پرہیزگاری اللہ کی قسم یہ لب کا کمال نہیں ہے، ماں باپ کی دعاؤں کا کمال ہے، پتہ نہیں کون سے رات کے پہر میری ماں نے رو کے خدا کو دکھایا تھا، پتہ نہیں کون سے سجدے میں اعتکاف بیٹھ کر افطاری سحری کے دسترخوان پر میرے ابا نے اللہ کو رو کے دکھایا تھا، خدا پاک کی قسم باغ لگ گئے رنگ لگ گئے، جب میرے عزیزو اللہ عروج کے پر دیتا ہے اور دنیا نیچے نظر آتی ہے اس وقت میرے عزیزو علم تقوی یاد نہیں رہتا، اس وقت صرف ایک ایک بول زبان پہ یہ آتا ہے نہ جانے کون دعاؤں میں یاد کرتا ہے، میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے، میرے پیارو جاؤ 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 خدا پاک کی قسم جو جنت کے چشمے تمہارے گھر کے اندر ہے، جل کا پانی کبھی کھارا نہیں ہوتا، جل کا پانی کبھی بے لذت نہیں ہوتا، جل کا پانی کبھی خشک نہیں ہوتا، ایک باپ کی اللہ اکبر اداؤں کا چشمہ، ایک ماں کی وفاؤں کا چشمہ، اور میرے پیارو تم علم میں عمل میں متقی بل جاؤ، پیر طریقت بل جاؤ، وقت کے امام بل جاؤ، دنیا کے عہدے کے اللہ اکبر وزیر اعظم کیوں نہ بل جاؤ، ہر لمحے میں تمہیں ماں باپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، اور میرے بابو ماں باپ کی دعاؤں سے زندگی کی ٹوکری کو خالی نہ کرنا، خدا پاک کی قسم ہے ماں باپ کی دعا دنیا میں تو کیا مرنے کے بعد بھی قبر کے اندر رگ لگا دیتی ہے،
وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه شرك نہ کرنا وبالوالدين احسانا جاؤ البوا سے ان نو سے کہہ دو تمہیں تمہارے بیٹے کے ساتھ ماں باپ بیٹھے پسند نہیں آتے تمہیں شوہر کے ساتھ باتیں کرتے پسند نہیں آتے اللہ فرماتے عبد الحلال ایک کل کی پسند بتا ایک میری پسند بتا بیٹا اپنا مکان بنائے ماں باپ بیڈ روم میں اچھے نہیں لگتے اور میری پسند یہ ہے مجھے نماز کی حالت میں بھی اچھے لگتے ہیں ربنا فل لی ولی والدیا وللمؤمنین یوم یقوم الحساب مجھے میری کبریائی کی قسم ہے تو جنید بغدادی کیوں نہ مل جائے کتب ابدال کیوں نہ مل جائے وقت کا شیخ کیوں نہ مل جائے روحانی پیشوا کیوں نہ مل جائے تو فقیر کیوں نہ مل جائے تو امیر کیوں نہ مل جائے جب تک نماز کے مٹھڑے بولوں میں ماں باپ کے لیے دعا نہیں کرے گا میں تیری دعا کو آسمانوں پر نہیں آنے دوں گا میں تیری نماز کو آسمانوں پہ نہیں آنے دوں گا خبردار اگر ماں باپ کے لیے دعا کرنے سے پہلے سلام پھیر لے میں تیری نماز قبول نہیں کروں گا بس میرے پیاروں یہ میری بات تھی یہ دل کا دکھڑا تھا خدا دوبارہ لاوے اگر میرا رزق تمہارے پاس مقدر ہے اللہ دوبارہ لے کے آئے یہ وہ بنیاد دی میرے عزیزو ہماری کوتاہیاں ہیں جن سے بالکل غافل ہیں جن کی طرح توجہ نہیں دیتے اور یہ اللہ کے دربار میں وہ گناہ ہے جن گناہوں کی بدولت اللہ اپنی رحمت کو روک دیتا ہے سارا مجمع میرے ساتھ مل کے میرے عزیزو اپنے گناہوں پر اللہ سے معافی مانگے اور شہداء زلزلہ کے لیے اللہ کے دربار میں گڑ گڑ کے دعا کرے اللہ ہم بار بار آزمائشوں کے متحمل نہیں متحمل نہیں اللہ یہ آزمائشیں بار بار برداشت نہیں کرتے اللہ ہم جو بھی کریں تو کچھ نہ کرنا اللہ تو ہمارا سب کچھ برداشت کرتا ہے ہم تیرا کچھ برداشت نہیں کر سکتے یا اللہ جو آیا ہے اللہ ہم نے آزمائش سمجھ کر تیری اللہ تیرا حکم سمجھ کے قبول کر لیا اللہ جسم ہمارے کھوکھلے ہو چکے اب آنکھیں اور جنازہ دیکھنے سے قاضی نے اللہ ہم نے بیٹوں کے جنازے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھے ہم نے ماں باپ کے جنازے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھے اور لوگوں روڈ ایکسیڈنٹ کے دفنا دیتے ہیں یا تو وارث سامنے پڑے ہوئے تھے دفنانے کی ان کے اندر ہمت کوئی نہیں تھی اللہ کی قسم مجھے بتا رہے تھے دس دس جنازے پڑے ہوئے تھے ایک بھی دفنانے والا کوئی نہیں تھا یہ منظر آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا پھر بھی گناہ کرنے کو دل کر رہا ہے پھر بھی گناہ والی زندگی سے معافی نہیں مانگ رہے چھوڑ دو یہ بالوں کا خدا کو بھی پسند ہے مصطفیٰ کو بھی پسند ہے خدا پاک کی قسم اللہ اکبر جب یہ قبر میں داڑھی لے کے جائیں گے فرشتے بھی دیکھ کے کہیں گے چھوڑ دو یہ حضور کا غلام آ رہا ہے میرے عزیزو نماز میرے عزیزو کامل تو پڑھ کے ہو ہی نہیں سکتا جیسی بھی اللہ توفیق عطا فرمائے نماز کا سجدہ نہ چھوڑنا دوسرا قرآن پاک پڑھے نہیں پڑھے ان پڑھو اچھا بابو جی ٹی وی کے بارے میں جانتے کوئی نہیں پتر کا ٹچ موبائل ہو ابا ان پڑھ ہاتھ میرے کے کتھو چلتا ہے کتھو کھلتا ہے اگر باپ بیٹے کا موبائل پکڑ کے کتھو چلتا کتھو کھلتا اگر تو خدا کی قسم رب کا قرآن ہاتھ میں لے کر کا الٹا ہو یا سیدھا ہو یہ نہیں پتا سیدھا کدھر سے الٹا کدھر سے اللہ اکبر بیٹے کے موبائل کو دیکھ کر ادب کے ساتھ رکھتا ہے قرآن کو بھی ادب کے ساتھ دیکھ لیا کر کبھی سینے کے ساتھ لگا لیا کر کبھی ہوٹوں کے ساتھ لگا لیا کر اور کاکا اللہ تو بھی سونا تیرا قرآن بھی سونا جس نبی پر قرآن آیا وہ نبی بھی سونا اللہ مجھے پڑھنا نہیں آتا لیکن میرا دل کرتا ہے میں بھی حافظ قرآن بنتا اللہ فرماتے فرشتو اس کے لفظوں کو کوٹ کر لو یہ حافظ تو بن نہ سکا تمنا لے کے آیا ہے قیامت کے دن جہاں حافظوں کو تاج بناؤں گا اسے بھی لائن کے اندر کھڑا کر دینا اور سنو ایک بات آخری جنتی جنت کے اندر چلے گئے جہنمی جہنم کے اندر اللہ نہ کرے کوئی جاوے چلے گئے او جنت الفردوس کے اندر جنت الفردوس کے اندر ہاں جی بزرگوں کچھ چاہیے وہ کہے گا رب رب اتنا بڑا سونا مکان دکان کپڑے شپڑے سب کچھ بڑی چیز کچھ تو لو میرے چار بچے تھے ان میں سے ایک بچہ حافظ قرآن تھا وہ مجھے نظر نہیں آ رہا اللہ اکبر میں تلاش کر رہا ہوں حافظ عبید حافظ انور کہیں نظر نہیں آ رہا وہ کہیں گے جنتی نوکر کہیں گے خادم کہیں گے ہمیں بھی پتا کوئی نہیں رب سے پوچھ کے آتے ہیں اللہ وہ جنت الفردوس کا مہمان کہہ رہا سب کچھ مل گیا لیکن میرے بیٹے سے ملاقات نہیں ہوئی جس کو حافظ قرآن بنایا جس کو کندھے پر بٹھا کے اتنی اونچی پہاڑی پہ مدرسے میں چھوڑ کے آیا کرتا یہاں ابھی فرما رہے تھے شہداء کی یادگار بناؤ میرے عزیزو اللہ اکبر یہاں شہداء کی یادگار میں ایک دینی مدرسہ بناؤ بچے قرآن پڑھیں گے خدا کی قسم نسلیں تمہاری سنوریں گی مغفرت اللہ ان کی فرمائے گا کریں گے کوشش سارے انشاءاللہ تعالی کہاں ہے اللہ
اللہ فرمائیں گے جاؤ اس جنتی سے پوچھ کے آؤ تم نے ملنا ہے، کجی اللہ میں نے ملنا ہے، اللہ فرمائیں گے اس کا بیٹا نچلے درجے میں رہتا ہے، جاؤ پروں والا گھوڑا لے جاؤ اور اس کے بیٹے کے دروازے پہ لے جاؤ، ہاں میاں ابو جان تجھے اوپر بلا پروں والے گھوڑے پہ اڑتا ہوا آئے گا، ابو سے ملے گا، ابو جی آپ کہاں؟ وہ کہے گا جنت الفردوس میں اللہ کے عرش کے سائے کی چھت ہے، آپ کہاں؟ ابا جان وہ نچلے درجے میں، کہے گا پترا میں نے قرآن دی 10 صورتیں بھی کوئی نہیں آن دیاں، ابو جی مجھے قرآن کی 10 صورتیں، اب باپ کہے گا بیٹے مجھے تو قرآن کی ایک صورت سال تراوی میں قرآن سنایا، ایک آیت پر سانس تو لیتا تھا، میں تیرے باپ کا جنت کے اندر درجہ بلند کرتا تھا، تو نے 22 سال کے اندر اتنا قرآن سنایا کہ میں اللہ اتنا راضی ہوا، میں نے تیرے باپ کو قبر کے کوٹھرے میں سے اٹھا کر جنت الفردوس دیا۔ میرے عزیزو اندازہ لگاؤ، میں نہیں کہتا ایک بچے کو، میں نہیں کہتا دو بچے کو، اگر اللہ نے بیٹے دیے، اللہ نے بیٹیاں دیا، نیت کرو سب کو قرآن کا حافظ بنائیں گے انشاءاللہ، خود بھی قرآن کے حافظ بنیں گے، ڈاکٹر بھی اچھا، وکیل بھی اچھا، انجینئر بھی اچھا، میرے عزیزو تو خدا کی قسم اس کا قلم اسے جنت میں لے کے جائے گا، اس کی وکالت اس کی جنت میں لے کے جائے گی، اگر قرآن کا حافظ قرآن کے خلاف کام کرتا رہا تو اس کی مخالفت اسے جہنم میں لے کے جائے گی۔ ہم نے اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنانا ہے، دنیا کے اچھے عہدوں پہ لے کے آنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو قرآن کا حافظ بنانا ہے، کرتے ہو نیت میرے عزیزو؟ ختم نبوت کے صدقے سے اللہ نے تبلیغ کا کام ہمارے اوپر لگایا، تبلیغ کا کام میرے عزیزو کیا ہے؟ پہلے نبی دنیا کے اندر آتے تھے، دعوت کا کام لے کے آیا کرتے تھے، دعوت کا کام کرنے والوں پہ اللہ کی رحمت آیا کرتی تھی، نبی دنیا سے چلے گئے، دعوت کا کام چلا گیا، دعوت کا کام کرنے والے نہ پید ہو گئے، خدا کی رحمت بھی اٹھ گئی، آخر میں اللہ نے عالمی امت کو عالمی نبی دیا، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا وما ارسلناک اللہ نے نبی بھی عالمی دیا، اللہ نے دعوت بھی عالمی دی، نبی آئے 63 سالہ زندگی گزار کے چلے گئے، دعوت بھی چھوڑ گئے، دعوت کا کام بھی چھوڑ گئے، جو دعوت کا کام کرے گا، تبلیغ کا کام کرے گا، قیامت کی صبح تک خدا کی رحمت انوارات کی بارش پہ ہوتی رہے گی۔ ختم نبوت کے صدقے سے اللہ نے تبلیغ کا کام، نبیوں والا کام، نبی تو نہیں ہے لیکن نبیوں والا کام اللہ نے ہمیں عطا فرما دیا، اس کی برکت سے قیامت دن نبی کا ساتھ عطا فرما دیا۔ یہ کام 3 دن کا محتاج نہیں، یہ کام 3 چلے کا نہیں، 4 مہینے کا نہیں، جس نے کلمہ پڑھا میرے ساتھ مل کے پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، بس اس کی ذمہ داری ہے، خدا مغفرت فرمائے، خدا قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، حاجی عبد الوہاب صاحب نور اللہ مرقدہ کی قبر پر فرمایا کرتے تھے، لوگوں ہم نے کلمہ پڑھا، اب دکان والے بعد میں، مکان والے بعد میں، بیوی والے بعد میں، بچوں والے بعد میں، پہلے ہم سب نبی کے کام والے، بولو بولو کون ہے سارے نبی کے کام والے، اب کون ہے بولو نبی کے کام والے، ابھی آواز پوری نہیں آئی، کون ہے ہم سارے، کون ہے ہم سارے، کون ہے ہم سارے، اور نبی کا کام کیا تھا؟ اللہ اکبر، اللہ کی مخلوق کو اللہ کے قریب کر دینا، جہنم سے بچا کر جنت کے اندر لے جانا، یہ دعوت فکر اللہ کرے ہمارے اندر زندہ ہو جائے، اس کے لیے نکلو گے انشاءاللہ اللہ کے رستے میں، مال جان لگاؤ گے میرے عزیزو، نفرتوں کو ختم کرو گے، مسجدوں کا امتیاز مٹاؤ گے، ہر ایک مسجد میں جا کر اللہ کی عبادت کرو گے، نیت کرتے ہو سارے؟ اب سارا مجمع میں بتاؤ کام کا اور وعدہ کرو، ایک 5 وقت کی نماز کا وعدہ انشاءاللہ، دوسرا قرآن پڑھنے آوے یا نہ آوے، روزانہ اسے کھول کے دیکھ کے تھوڑی دیر ضرور بیٹھیں گے، اپنے ہاتھ میں لے کے بیٹھو گے انشاءاللہ، تم اس کی بہاریں دیکھنا، اس کی برکت دیکھنا، چہرے پر نور دیکھنا، گھروں میں رونق دیکھنا، اور خدا کے واسطے اپنے بچوں کو داڑھی کا، پگڑی کا، ٹوپی کا کلچر، اور اپنی بچیوں کو پردے کا، دوپٹے کا کلچر سکھلاؤ، خدا کی قسم غیرت گھروں کے اندر آئے گی تو خدا کی رحمت بھی ان پہاڑوں اور پہاڑوں میں بسنے والوں میں برسے گی۔ اب توبہ کے کلمات میرے ساتھ مل کے پڑھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب وأتوب إليه۔ اب میرے ساتھ مل کے کہیں یا اللہ میری توبہ تمام گناہوں سے، کفر سے، شرک سے، زنا سے، سود سے، چوری سے، بدکاری سے،
بے حیائی سے، بد عہدی سے، بد کلامی سے، بد نگاہی سے، نافرمانی سے، رشتے ناتے توڑنے سے، ماں باپ کی بے ادبی سے، علماء کرام کی ناقدری سے، یا اللہ حرام کھانے سے، حرام بیچنے سے، مسلمانوں کو دھوکہ دینے سے، یا اللہ میری توبہ، رشتے ناتے توڑنے سے، بہن بھائیوں کے منہ سے منہ موڑنے سے، اپنے پرائے کے غم سے دور ہونے سے، اور تمام گناہوں سے، تین مرتبہ کو یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ۔ کشمیر کے غیور مسلمانوں، اللہ حق، خدا کا رسول حق، جبرائیل حق، قرآن حق۔ ہم نے قرآن میں پڑھا لا تقنطوا من رحمت اللہ، تو نہیں تو قرآن میں فرمایا فاولئک یبدل اللہ سیئات حسنات۔ اے پہاڑوں گواہ ہو جاؤ، درختوں کی ہریالیاں گواہ ہو جاؤ، ان پہاڑوں میں رینگنے والے، چلنے والے، چپکنے والے سارے کا سارے گواہ ہو جاؤ۔ اے زمین آسمان کی گواہ، زمین آسمان کی فضا گواہ ہو جاؤ۔ ہم نے روٹھے رب کو منا لیا، ہم نے روٹھے رب کو منانے کی کوشش کی، کس نے رو کے بنایا، کس نے رونے جیسی شکل بنا کر، کسی نے اپنی چنی کو آنسو سے گیلا کر کر، کسی نے اپنے رومال کو، کسی نے اپنے آنسو کا قطرہ اپنی داڑھی پر نہ ڈال کے اللہ تجھے بنایا۔ ہمیں پتہ ہے اللہ اپنا یار اتنی قدر نہیں کرتا جتنا تو قدر کرتا ہے۔ اے اللہ آج فقیروں کے، امیروں کے، اللہ نکموں کے، کمزوروں کے، متقیوں کے، مجھ جیسے نکموں کے اللہ آنسو کو قبول فرما لے۔ ہم نے تو تیری رحمت کو یہاں تک سنا، اللہ تو معاف نہیں فرماتا بلکہ گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما دیتا ہے۔ اے اللہ ہم تیرے دربار میں آ گئے، بندہ تو گناہگار ہے، تو رحمان ہے مولا، بندوں پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا، تیرے کرم سے اے کریم کون سی شے ملی نہیں، جھولی میری تنگ ہے تیرے یہاں کبیر۔ تو خود کہتا ہے ہم تو مائل بکرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائے کسے کوئی راہ روے منزل ہی نہیں۔ ہم سارے آگئے، اپنے بھی آگئے، دشمن بھی آگئے، ہم نے اپنے سارے گلے اللہ تیرے قدموں میں ڈال دیے۔ اللہ ہم اپنے گناہوں کی ٹوکریاں لے کے آگئے، اللہ تو بھی رحمت کی چادر لے کے آ جا۔ شک نہ کرنا کشمیر کے غیور مسلمانوں، اللہ کی قسم اگر سچے دل سے ہم نے معافی مانگی تو اللہ نے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیا۔ اللہ عمل کی توفیق دے، اور کوشش کرنا میرے بابو، ہم نے نماز پڑھ لی گھر میں، آپ بھی نماز پڑھنا۔ وضو کی سہولت ہو تب بھی، اگر نہیں ہو تو قریب جہاں پانی ملے وضو کر کے جاتے آتے نماز پڑھتے جانا۔ اور پھر آپ حضرات کے لیے جو کھانے پینے کا انتظام ہے اللہ برکت عطا فرما۔ اب دعا کے لیے سارے ہاتھ اٹھاویں، اللہ سے مانگیں، درود شریف پڑھ کے مانگو، اپنے لیے مانگو، میرے لیے، سارے انسانوں کے لیے مانگو، کشمیر فلسطین کے لیے، جتنا اسرائیل وہاں جو ہے ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھا رہے، سب کے لیے دعا مانگو، پڑھ لو درود شریف۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا ربنا يا مولانا يا غاية رغبتنا يا خالق أنفسنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، غلطیوں کو تائیوں سے درگزر فرما۔ اے اللہ جو گناہ ہم کو یاد ہیں، جو نہیں یاد ان کو بھی معاف فرما دے۔ جن گناہوں پر تیرے سے معافی مانگی ہے اور جن گناہوں پہ نہیں معافی مانگی، اللہ سارے گناہوں کو معاف فرما دے، غلطیوں کو تائیوں سے درگزر فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر نیکیوں میں تبدیل فرما دے۔ اے اللہ ہمارے ماں باپ میں، بہن بھائیوں میں، رشتے داروں میں، جو حضرات یہاں بیٹھے ہیں ان کے ماں باپ بہن بھائی میں، اور خصوصاً اللہ 2005 کے جو سانحے میں ہمارے پیارے اللہ ہم سے بچھڑ کر آپ کے پاس آئے ہیں، ہمیں ربی سمجھ کر، حکم ربی سمجھ کر ہم نے صبر کر کے قبول فرمایا ہے۔ اے اللہ تمام کی بطوفین جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مغفرت فرما دے، اللہ ان کی قبر کو نور کا مرکز بنا دے، اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے، حد نگاہ تک وسیع فرما دے۔ اے اللہ مشقت کی موت میں تیرے پاس آئے ہیں، اللہ ان کی قبر کو رحمت کا گہوارہ بنا دے، اللہ اس سانحے کی وجہ سے ان کے سارے گناہ معاف فرما دے۔ اے اللہ جتنے بیمار ہیں گھروں میں، اسپتالوں میں،
اللہ سب کو شفائے کاملہ آج دادہ مسلم اللہ نصیب فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، اولاد والوں کی اولاد نیک بنا دے، ہم سب میں بھائی چارہ پیار محبت نصیب فرما دے، عداوت کو بغض کو نفرتوں کو مٹا دے، اللہ ایک دوسرے کا حق دینے کا توفیق عطا فرما دے، اور جس کا حق دبایا ہوا ہے اللہ اس کا حق دینا آسان فرما دے، ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما، یا اللہ بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، اولاد والوں کی اولاد کو نیک بنا، جو بچیاں بچے جوان ہیں عزت والے گھرانوں میں عشق نصیب فرما، بہت سارے نام اور بہت سارے چہرے میری نگاہوں میں ہیں جنہوں نے اولاد کے لیے کہا ہے، اے اللہ اب اپنے خزانوں سے نہ بڑھاپے کو دیکھتے ہیں، نہ پانچ پن کو دیکھتے ہیں، نہ مرد اور عورت کی کمزوری کو دیکھتے ہیں، جب دینے پر آئے تو اللہ آپ اولاد کی فراوانی عطا فرماتے ہیں، اے اللہ ہم تیرے سے زیادہ نہیں مانگتے، گھر کے اندر ایک کھلونا تو نصیب فرما دے، باقی اپنی مرضی سے جتنا دے وے اس پر شکر کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اے اللہ اپنی رحمتوں کی چادر کو کھول دے اور ہمارے سمیٹنے والے دامنوں کی وسعت بڑھا دے، اے اللہ اپنے علم میں علم اپنے علم میں علم نصیب فرما، اکابرین کا مولانا اسحاق سمیت ہمارے پہ ہمارے سروں پہ سایہ فرما، جتنے اکابرین علماء صلحاء معززین علاقہ اللہ مدرسے اسکول کالج کے پڑھنے والے طلباء تشریف لائے، قدم قدم اللہ ان کا آنا مبارک فرما دے، اور ہر قدم کے اوپر اللہ جو ان کے دھول اڑی ہے اور جوتوں پہ پڑنے والی مٹی، اللہ جتنے مٹی کے ذرے ہیں اللہ سب کو اللہ اتنی راحت سکون نصیب فرما، یا اللہ جو مانگا ہے عطا فرما، جو نہیں مانگا وہ بھی عطا فرما، اے اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے کرم سے قبول فرما، صلی اللہ علیہ حبیب محمد وعلیٰ علیہ وسلم اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔